السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الذی لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر المتعالی عن الشریک والشبیہ والبدیل والنظیر واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا ومولانا محمد عبدہ ورسولہ ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله وعلى اصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم انها لجنه ابدا او لنار ابدا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ان الله بعثني كافه للناس رحمه فادوا عني او كما قال میرے محترم بھائیو اور دوستو مسلمان ہونے کی بنیاد تین چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے ہاں اسلام پسندیدہ دین ہے اور اللہ نے اسے مکمل کیا. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے ہاں محبوب پسندیدہ دین اسلام, مکمل کیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, میں نے دین کو تمہارے لیے مکمل کر دیا, کامل بھی کر دیا, مکمل بھی کر دیا. کامل کا مطلب ہوتا ہے صفات پوری ہیں, مکمل کا مطلب ہوتا ہے پارٹس پورے ہیں, اجزاء پورے ہیں. الیوم کا مطلب ہے یہ کام آج ہو رہا ہے, اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. لکم کا مطلب ہے صرف تمہارے لیے ہو رہا ہے, تم سے پہلے کبھی نہیں ہوا. علیکم کا مطلب ہے یہ تم سب کے لیے عام ہے, یہ دنیا نہیں ہے کہ کسی کو زیادہ دوں کسی کو کم دوں, بلکہ یہ دین ہے جو جتنا مانگے گا جو جتنی کوشش کرے گا اتنا وہ اللہ پاک سے لے لے گا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اب کامیاب ہونے کے لیے اور اللہ کو پانے کے لیے ان الدین عند اللہ الاسلام, اسلام کی تین بنیادیں ہیں, اسلام کی تین بنیادیں ہیں. لا الہ الا اللہ پہلی بنیاد, محمد الرسول اللہ تیسری بنیاد, موت کے بعد کی زندگی آخرت. محمد الرسول اللہ دوسری بنیاد, موت کے بعد زندگی یا جنت یا جہنم یہ تیسری بنیاد. یہ تین بنیادیں اسلام کی ہیں, مسلمان کی ہیں. لا الہ الا اللہ کا اپنا مطالبہ ہے, محمد الرسول اللہ کا اپنا مطالبہ ہے. جب وہ مطالبے پورے ہوتے ہیں تو پھر آخرت کی زندگی میں انسان کامیاب ہوتا ہے, اور آخرت میں انسان سرخرو ہوتا ہے, اللہ کی آگ سے بچتا ہے, جنت میں جانے والا بنتا ہے.
ہم اس دنیا میں آزاد نہیں ہیں. افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کون کہتا ہے کہ تم دنیا میں بیکار پیدا کیے گئے ہو اور تمہارا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ایحسب الانسان ان یترک السدا, تمہارا کیا خیال ہے کہ تمہیں یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا, آتے رہو گے مرتے رہو گے, ظالم بھی آیا مظلوم بھی آیا زانی بھی آیا پاک دامن بھی آیا, جھوٹ بولنے والا سچ بولنے والا, رات کو ناشنے والی رات کو رونے والی, رات کو چوری کرنے والا رات کو تہجد پڑھنے والا, تو کیا یہ ایسے ہی ہوتا جائے گا اور آئیں گے اور مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے, یا آگے کچھ ہے بھی صحیح؟ ایحسب الانسان ان یترک السدا, کیا سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے اور تمہیں یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ نہیں, بلا ورسلنا لدیہم یکتبون, جو کرتے ہو میرے فرشتے لکھتے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, زبان سے بول طارق جمیل کا نکل رہا ہے اور ایک فرشتہ لکھ رہا ہے. آپ بولتے ہیں لکھا جاتا ہے, آپ کرتے ہیں لکھا جاتا ہے. ان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون, تمہارے اوپر نگران موجود ہیں جو جو کچھ کر رہے ہو. اچھا کرو گے رائٹ والا لکھے گا, فرشتہ ہے, برا کرو گے لیفٹ والا لکھے گا, فرشتہ ہے. اور پھر اللہ نے کہا ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون, اور اب یہ خیال دل سے نکال دو کہ تمہارا رب غافل ہے, بہت پاپولیشن بڑھ گئی ہے اور اب اللہ کو پتہ نہیں ہے. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, ایک ذرہ تیرے رب کی نظر سے چھپا ہوا نہیں. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به, تم زور سے بولو آہستہ بولو تیرا رب سنتا ہے. ومن ہوا مستخف باللیل, رات کے اندھیرے میں چلو یا کرو تیرا رب دیکھتا ہے. وصارب بالنہار, دن کے اجالے میں جو کرو تیرا رب دیکھتا ہے. ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم, تم تین آدمی دروازے بند کر کے پردے گرا کے بیٹھو کچھ کرنا چاہو اچھا یا برا, چوتھا اللہ ہے. ولا خمسۃ الا هو سادسہم, تم پانچ آدمی اکٹھے ہو کے کرو چھٹا اللہ ہے. ولا ادنا من ذلک, پانچ کے چار ہو جاؤ, چار کے تین ہو جاؤ, تین کے دو ہو جاؤ, دو کا ایک ہو جاؤ. الا ہوا معاہم, تمہارا اللہ تمہارے ساتھ ہے. ثم ینبئہم, پھر تمہیں تمہارا رب بتائے گا جو تم نے دن میں کیا جو رات میں کیا. کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ, میرا پیپر میری فائل میرے گردن میں آ جائے گی. آپ سب کی فائلیں گردن میں آئے, ہر مرد عورت کا پیپر گردن میں ہوگا. وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا, اور اس کی زندگی کا ایک ایک دن میں یوں سامنے کروں گا. یہ دیکھ رہے ہو صبح و شام, جوانی بڑھاپا بیماری صحت, یہ دیکھ رہے ہو. اقرأ کتابک, پڑھو, کوئی غلطی. کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, میں باہر سے کوئی گواہ نہیں لاؤں گا, تیرا پیپر تیرے اوپر گواہ ہے. جب اس کو دیکھے گا اور ہر چیز اس میں ہے تو پھر بے ساختہ کہے گا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرہ ولا کبیرہ الا احصاها, ہے مر گیا, ہے مر گئی, یہ کون سا پیپر ہے, یہ کون سی کاپی ہے, یہ کون سی کتاب ہے جس نے میرے ہر عمل کو لکھ دیا, آج دکھا دیا, اب میں انکار کیسے کروں, بھاگوں تو کہاں. عین المفر, یہ ریڈن نہیں کہ بھاگ جاؤ, عین المفر, بھاگ کے دکھاؤ. لا تخفى منکم خافیہ, یہ پاکستان نہیں, انڈیا نہیں, بنگلہ دیش نہیں, امریکہ نہیں, افریقہ نہیں, کہ چھپ جاؤ. آج چھپ نہیں سکتے, آج بھاگ نہیں سکتے, آج لڑ نہیں سکتے. یہ میرے رب کا اعلان ہے کہ ہم بیکار نہیں ہیں, چاہے اللہ کو مانو چاہے انکار کر دو. اللہ کا انکار کرنے والا بہت بڑا طبقہ پڑا ہے, اور آج نہیں پہلے بھی تھا, اور آج نہیں آئندہ بھی رہے گا. اور قرآن نے پہلے بتایا کہ لوگ یوں کہتے ہیں اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَ اَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَ ہیہات ہیہات لما توعدون ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین, سب جھوٹ ہے, موت کے بعد کچھ نہیں ہے, موج کرو جو مرضی آئے کرو, مر گئے مٹی ہو گئے, دوبارہ کون آئے گا, دوبارہ کون اٹھائے گا, لہذا جو مزہ کرنا ہے کرو. یہ پہلے سے بات ہو رہی ہے.
اس کا جواب اللہ نے دیا، جواب اللہ نے دیا، اَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ، قبروں سے کوئی نکلا ہے؟ کسی نے آج تک بتایا ہے؟ کسی نے زمین میں دبایا، کسی نے جلا دیا، کسی نے پانی میں بہا دیا، کسی نے پرندوں کے حوالے کر دیا، کوئی کہیں مرا، کیسے زندہ ہوں گے؟ تو میرا رب کہتا ہے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، ایک آواز آئے گی، آواز، اور تم کھچے چلے آؤ گے۔ یہ چونکہ عربوں کے لیے عربی زبان میں اتر رہا ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ زجرہ، زجرہ آواز کو نہیں کہتے، آواز ہے لیکن ہر آواز کو زجرہ نہیں کہتے۔ زجرہ، بکریاں چرانے والے اور بکریوں میں ایک آپس میں کمیونیکیشن قائم ہو جاتا ہے، وہ اس کی آواز کو سمجھتی ہیں اور ایک آواز پر چلتی ہیں، ایک آواز پر رکتی ہیں، ایک آواز پر واپس آتی ہیں۔ ہاں، بچپن میں ہمارے جب بیل ہوتے تھے، کبھی کبھی ابا جی رحمتہ اللہ علیہ مجھے لے جاتے تھے زمینوں پر، تو بیل حل چلا، بیلوں سے حل چل رہے ہوتے تھے، تو وہ میرے کانوں میں آج بھی اپنے وہ ملازموں کے آواز گونج رہے ہیں، وہ کہتا کھبا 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 کھبا، ان لیفٹ لیفٹ، تو بیل لیفٹ مڑ جاتے تھے، اس کو کیسے پتہ لگا۔ پھر جب اس نے رائٹ مڑنا، وہ کہتا سجا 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 سجا، تو وہ رائٹ مڑتے تھے، یہ کمیونیکیشن قائم ہو۔ جب اس نے تیز کرنا ہوتا تھا، وہ کہتا تک، تو تیز ہونا شروع ہو جاتے تھے۔ تو یہ جانور اور جانور کے ساتھ رہنے والے میں ایک کمیونیکیشن قائم ہو جاتا ہے جس کو وہ سمجھ، جانور سمجھتا ہے۔ تو زجرہ عام آواز کو نہیں کہتے، زجرہ اس آواز کو کہتے ہیں کہ جب شام کو چرواہا اور واپس جانے لگا ہے، بکریوں کو تو نہیں پتا کہ جانے کا وقت ہو گیا، تو ایک آواز لگاتا ہے، یہ آواز چلنے والی آواز سے، جیسے کھبا سجا الگ ہے نا، تو وہ ایک آواز لگاتا ہے، اس آواز پر ساری بکریاں کھچی چلی آتی ہیں اور واپسی کے لیے تیار ہو جاتی ہیں۔ تو چونکہ عرب صبح سے شام تک بکریاں چراتے تھے، اونٹ چراتے تھے، اللہ نے ان کے سر پہ ہتھوڑا مارا۔ تم کہتے ہو کون اٹھائے گا، کون بلائے گا؟ روزانہ تمہاری آواز پر بکریاں کھچی چلی آتی ہیں، اونٹ کھچے چلے آتے ہیں، ایسے ہی تیرا رب ایک آواز لگائے گا اور تم کھچے چلے آؤ۔ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، ایک آواز، عام آواز نہیں، آواز ہوگی تو میں کھینچنے والی اور تم یوں کھچے چلے آؤ گے۔ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، تم قبروں سے نکلو گے، وَاقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقُّ، آج تیرے رب کا سچا وعدہ پورا ہو گیا۔ یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق، اے دنیا کے انسانوں، اللہ کا وعدہ حق ہے، سچ ہے۔ فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، تمہیں یہ کیا ہو، ایک ہی بول سکتا ہے، دو کٹھے کیسے بول سکتے، وہ بولے گا تو میں چپ کر، وہ چپ کرے گا تو میں بولوں گی، پہلے سے کیوں نہیں گیا۔ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، ایک آواز پر بکریاں کھچی چلی آتی ہیں، تیرا رب بھی ایک آواز لگائے گا اور تم کھچے چلے آؤ گے، اٹھتے چلے آؤ گے۔ اور میدان معاشر، یوم نسیر الجبال، پہاڑ ہٹ جائیں گے، وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً، زمین ننگی ہوگی، صاف، قاعن صفصفا، ایک میدان ہوگا، لا ترا فیہا عوجن ولا امتا، نہ کوئی کھڈا ہوگا، نہ کوئی وہاں پہاڑی ہوگی، نہ کوئی ٹیلا ہوگا، ایک زمین ایک طرح ہوگی۔ اور پھر وحشرناہم، میں تمہیں جمع کروں گا، فلم نغادر منہم احدا، ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا، کہ لقد احصاہم، میں نے سب کو گھیرے میں لیا ہوا ہوگا، وعدہم عدا، اور تم سب کو میں نے گنا ہوا ہوگا، وکلہم آتیہ یوم القیامت فردا، آج اکیلے آؤ گے، قوم ساتھ نہیں ہوگی، فوجیں ساتھ نہیں ہوگی، بیوی بچے ساتھ نہیں ہوں گے، اکیلے۔ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، جیسے ماں کے پیٹ سے اکیلے آئے تھے،
اکیلے اٹھو گے، اکیلے پیش ہو گے. بل زعمتم ان نجعل لکم موعدا، لیکن تم دنیا میں کہتے تھے کوئی نہیں، ہمیں ہی ہے، کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، بس موج کرو، مزے کرو. نہیں نہیں، اس کائنات کا ایک شہنشاہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جو ہمیں موت دیتا ہے. ہماری پہلی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ. اللہ ہم نے تجھے مانا، تو اکیلا معبود ہے، صرف تو اکیلا ہے، تو واحد ہے، تو احد ہے. واحد جس کا پارٹنر نہ ہو، احد جس جیسا کوئی نہ ہو. ہم نے تجھے مانا، قل ہو اللہ احد اکیلا. ہم نے تجھے مانا، اللہ الصمد بے نیاز. ہم نے تجھے مانا، لم یلد، تو کسی کا باپ نہیں. ہم نے تجھے مانا، ولم یولد، تو کسی کا بیٹا نہیں. ہم تجھ پر ایمان لائے، ولم یکن لہ کفوا احد. تیرے جیسا ہے ہی کوئی نہیں تو مثال کہاں سے دوں، تیرے جیسا ہے نہیں تو مثال کہاں سے دوں. مثال تو اس کی دی جاتی ہے، کوئی موجود ہو پھر اس کی مثال ہو، تو تب تو مثال سے پاک. اپنے نبی کی سنو، میرے نبی اللہ کی تعریف کر رہے ہیں. اللہم انت احق من ذکر و احق من عبد و انصر من ابتغی و ارعف من ملک و اجود من سئل و اوسع من اعطا. انت الملک لا شریک لک و الفرد لا ند لک، کل شیء ہالک الا وجہک. اے میرے رب، تو ہی تو ہے جسے یاد کروں، تیرے سوا ہے ہی نہیں جسے میں یاد کروں. تو ہی تو ہے جس کے آگے سر جھکاؤں، تیرے سوا کون ہے جس کے آگے سر جھکاؤں. تو ہی تو ہے جو مدد کے لیے پکارو تو آتا ہے. عجیب اللہ نے مثال دی ہے، ان الذین تدعون من دون اللہ، تم اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہو، تم اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہو، ان سے کہو ایک مکھی بنا دیں، پھر تم انہیں پکارو. لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوْ اجْتَمَعُوا لَهُ، سارے جہان سے کہہ دو ایک مکھی بنا کے دکھا دیں، ایک مکھی، جو مکھی بنانے پر قادر ہو جائے تو مجھے چھوڑ کے اس کو پکار لینا، اور اگر کوئی نہیں ہے تو وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهًا وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهًا، تو آسمانوں پر بھی اللہ ہے، زمین پر بھی اللہ ہے. لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، مشرق میں بھی اللہ ہے، مغرب میں بھی اللہ ہے. رب المشرقین ورب المغربین، مشرق سے جنوب مشرق، مشرق سے شمال مشرق، مغرب سے جنوب مغرب، مغرب سے شمال مغرب، سب اللہ ہی اللہ کا راج ہے. للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجہ اللہ، مشرق مغرب میں اللہ ہے، جدھر دیکھو گے اللہ سامنے، جدھر دیکھو گے اللہ سامنے. آگے دیکھو اللہ سامنے سے مراد ہے اس کی قدرت، اس کی بادشاہی، اس کی ہیبت، اس کا جلال، اس کا جبروت، اس کی صفات جو الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق البارئ المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب البعث الواسع الشهيد الحق الوكيل القوي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان جل جلاله ولله الأسماء الحسنى ذلكم الله ربكم الحق. یہ اللہ ان صفات کے ساتھ اس کے جلوے ہر طرف نظر آئیں گے. سامنے دیکھو اس کی بادشاہی، پیچھے دیکھو اللہ کی بادشاہی، دائیں دیکھو اللہ کی بادشاہی، بائیں دیکھو اللہ کی بادشاہی. زمین پہ دیکھو تو اللہ کا نور چمکتا، آسمان کو دیکھو تو اللہ کی بادشاہی، پہاڑوں کی چوٹیاں دیکھو تو اللہ کی شہنشاہی، برف والے پہاڑ دیکھو تو اللہ اللہ، اور کالے پہاڑ دیکھو تو اللہ اللہ، اور جنگل دیکھو تو اللہ اللہ، سمندر دیکھو سمندر کی موج دیکھو، موج کا پانی دیکھو، پانی کا بلبلا دیکھو اللہ اللہ، بارش دیکھو بادل دیکھو قطرے دیکھو قوس قزح کے رنگ دیکھو، ہر ایک میں اللہ اللہ.
گائے کے تھن سے نکلتا دودھ دیکھو، ہرن کے نافر سے نکلتا مشک دیکھو، اور کیڑے کے منہ سے نکلتا ہوا ریشم دیکھو، مکھی کے منہ سے نکلتا ہوا شہد دیکھو، لکڑی میں سے پھل کو نکلتا دیکھو، لکڑی میں سے آم کو، آم کو لکڑی میں سے آم کہاں سے آ گیا، سیب کہاں سے آ گیا، انگور کیسے آ گیا، مالٹا کیسے آ گیا، انار، ایک انار ہی میرے رب کی قدرت کا شاہکار ہے۔ دانا دانا ذرا جوڑ کے دکھاؤ، پھر اس کو پردوں میں لپیٹ کے دکھاؤ، پھر اس کی پیکنگ کر کے دکھاؤ، پھر اس میں رنگ بھر کے دکھاؤ، پھر اس میں ذائقے بھر کے دکھاؤ۔ ما کان لکم ان تنبتوا شجرہا، تمہارے بس میں ہی نہیں ہے کہ تم کچھ کر کے دکھا سکو۔ اللہ، لا الہ الا اللہ ہماری بنیاد ہے، یہ ٹوٹ گئی ہے۔ جو لا الہ الا اللہ ساتوں زمین آسمان کو ہوا میں اڑا کے پھینک دے، میرے اندر سے جھوٹ کو نہیں نکال رہا، ظلم کو نہیں نکال رہا، دھوکے فراڈ فریب کو نہیں نکال رہا۔ میرے نبی نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، ساتوں زمینیں ایک ترازو میں، ترازو اس میں رکھو، پھر ساتوں آسمان، پھر ساتوں آسمان کے فرشتے، پھر جنت، پھر دوزخ، جبرائیل، میکائیل، اسرائیل، اسرافیل، اللہ کے عرش کے فرشتے، عرش کو، لوح کو، قلم کو، کرسی کو، انسانوں کو، جنات کو، پہلوں کو، پچھلوں کو، اگلوں کو، پچھلوں کو، نئے کو، پرانے کو، بوڑھے کو، جوان کو، لوہے کو، تانبے کو، پیتل کو، چاند کو، تاروں کو، سورج کو، سیاروں کو، ہواؤں کو، خلاؤں کو، درختوں کو، پھلوں کو، شیروں کو، بھیڑیوں کو، گیدڑوں کو، چیتوں کو، بکریوں کو، مرغیوں کو، بلیوں کو، اور ہاتھیوں کو، زیبروں کو، زرافوں کو، ساری کائنات باندھ کے باندھ کے باندھ کے ایک پلڑے میں ڈال، ایک اللہ کو ایک طرف کر کے، عرش سے لے کر زمین کی تہ تک ہر شے کو، ساری گلیکسیز کو پکڑ کے ترازو کے ایک طرف رکھو، اور دوسری طرف اتنے سے کاغذ پر لکھو لا الہ الا اللہ، اسے ادھر رکھو تو میرا نبی کہتا ہے لرجحت بہن لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ سب کو ہوا میں اڑا دے گا۔ پر میں رو رو کے کہتا ہوں، ہائے ہائے، ہم نے لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، پڑھا الحمدللہ، مسلمان ہیں، جیسے اللہ نے مانگا تھا ویسے نہیں، جیسے اللہ نے فرمایا تھا ویسے نہیں، اس لیے اللہ نے گلہ کیا، وما قدر اللہ حق قدر، میرے بندہ تم میری قدر ہی نہ کر سکے، یا ابن آدم اذکرک وتنسانی، میرے بندے میں تو یاد رکھتا ہوں تمہیں، تو بھول جاتا ہے، یا ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتک وان نسیتنی ذکرتک، میرے بندے میں یاد رکھتا ہوں تو بھول جاتا ہے، تو یاد کرتا ہے میں یاد کرتا ہوں، تو بھول جاتا ہے میں پھر بھی یاد رکھتا ہوں، میرے بندے، میرے بندے، تو صافینی و اصافی، تو والینی و اوالی، سارے جہان میں تم نے دوست ڈھونڈا کوئی نہ ملا سوائے بے وفائی کے، ایک دفعہ مجھ سے تو دوستی لگا، پھر دیکھ میں کیسے حق ادا کرتا ہوں، دیکھ کیسے حق ادا کرتا ہوں، یا ابن آدم انی لک محب، او میرے بندے میں تم سے پیار کرتا ہوں، فبحقی علیک کن لی محبا، تجھے میری قسم تو بھی تو مجھ سے پیار کر۔ لا الہ الا اللہ پر ہماری بنیاد ہے، لا الہ الا اللہ کہ یا اللہ جو کہے گا کریں گے، جس سے روکے گا روکیں گے، کائنات جو تیری، دھرتی تیری، آسمان تیرا، ہوائیں تیری، جنت تیری، دوزخ تیری، پانی تیرے، دریا تیرے، پہاڑ تیرے، پتھر تیرے، چار پاؤں پہ دوڑنے والے تیرے، دو پاؤں پہ چلنے والے اللہ کے، رینگنے والے اللہ کے، تیرنے والے اللہ کے، اڑنے والے اللہ کے، پھاڑنے والے اللہ کے، دھاڑنے والے اللہ کے، چنگھاڑنے والے اللہ کے، ڈسنے والے اللہ کے، نقصان دینے والے اللہ کے، نفع دینے والے اللہ کے، جاندار پر اللہ کا راج، بے جان پہ اللہ کا راج، پتھر پہاڑ پہ اللہ کی حکومت، عرش فرش پہ اللہ کی حکومت۔ هل تعلم له سمیا، میرے بندو تمہیں میرے جیسا کوئی اور نظر آیا ہے جو مجھے بھلا بھی دیا، مجھ سے بولتے بھی نہیں ہو، مجھے پکارتے بھی نہیں ہو، جنہیں میں نے بنایا انہیں پکارتے ہو، کیا میں سو گیا ہوں، کیا میں سو گیا ہوں، جو مرے، جو پیدا ہو، جو بیمار ہو، جس پر موت آئے، وہ تمہارا، وہ تمہیں کیا نفع پہنچائے گا؟ مجھے دیکھو، تمہارا رب لا تاخذہ سنہ ولا نوم، اونگتا نہیں، سوتا نہیں، الحی القیوم، آیت الکرسی، سارے آسمانی کلاموں کا سردار ہے قرآن،
سارے قرآن کی سردار ہے سورۃ بقرہ، اور سورۃ بقرہ کی سردار ہے آیت الکرسی، اور آیت الکرسی اللہ کا انٹروڈکشن ہے. اللہ کہتا ہے میں کون، مجھے جانتے میں کون ہوں، میرا نام ہے اللہ. جب میرا نام اللہ ہے، یہ میں اضافہ کر رہا ہوں، تو تم مجھے خدا کیوں کہتے ہو، مجھے اللہ کیوں نہیں کہتے ہو، مجھے گاڈ کیوں کہتے ہو، بھگوان کیوں کہتے ہو، ایشور کیوں کہتے ہو، مجھے تم دیوتا کیوں کہتے ہو، یزدان کیوں کہتے ہو، میں اللہ ہوں اللہ، مجھے اللہ پکارو. کیسا ہوں؟ لا الہ الا ہو، میرے علاوہ معبود نہیں. کیسا ہوں؟ الحی، موت سے پاک. کیسا ہوں؟ القیوم، ہمیشہ کے لیے، نہ اول نہ آخر، نہ ابتدا نہ انتہا. ابتدا دیکھو نظر نہ آئے، انتہا دیکھو نظر نہ آئے، دیکھنا چاہو نظر نہ آئے، سوچنا چاہو خیال نہ پہنچے، لیکن قریب اتنا کہ اقرب الیہ من حبل الورید، میں تیری شاہرخ سے زیادہ تیرے قریب ہو. یہ ہماری پہلی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ. دوسری بنیاد ہے محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے اللہ کے آگے جھک جا، یہ سر اللہ کے سامنے جھکا، اللہ کے سوا یہ سر کسی کے آگے نہ جھکے، یہ جھولی یہ ہاتھ اللہ کے سوا کسی کے آگے نہ پھیلے، کسی کے آگے نہ پھیلے. خزانے بھروے، رحمتیں بے شمار ہیں، کبھی اس سے مایوس نہ ہونا، کبھی اس سے ڈر کے یہ نہ کہنا کہ میری اب بخشش نہیں ہو سکتی. میرا رب فرماتا ہے میرے بندو، اول آخر، انسان جنات، زندہ مردہ، بوڑھے جوان، خشک تر، اگلے پچھلے، سورے تم جمع ہو جاؤ. فسألونی، پھر سوال کرو. فآتیت کل انسان مسألتا، سب کا چاہا دے دوں. ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر، تیرے رب کے خزانوں میں ایک قطرہ کے برابر کمی نہیں آتی. وللہ خزائن السماوات والارض، اللہ خزانوں کا مالک. وللہ جنود السماوات والارض، اللہ لشکروں کا مالک. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس. تو جب اللہ کے پاس سب کچھ ہے، اور اللہ نے اپنے لیے نہیں بنایا، تمہارے لیے بنایا ہے، تو اس سے دوستی لگاؤ، اس سے مانگو. وہ کہتا ہے من ذا الذی سألنی فلم اعطہ، کون ہے جو یہ کہتا ہے میں نے مانگا اور اس نے دیا نہیں. مانگنے کا طریقہ سیکھو، فقیروں سے سیکھو، جو ایسا منہ بناتے ہیں کہ دیکھنے والے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ دو نمبری ہے، لیکن پھر بھی رحم آ جاتا ہے. کبھی اللہ کے سامنے ایسا منہ تو بناؤ، کبھی ایسے لوٹ پوٹ تو ہو، وہ کبھی اللہ سے ایسی ضد تو کرو جیسے ماں سے کرتے ہو. حسن بصری واز فرما رہے، جو اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، جو راتوں کو اٹھتا ہے اللہ کے سامنے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اللہ کا دروازہ کھل جاتا ہے. تو ایک بوڑھی عورت کھڑی ہو گئی، کہنے کہ حسن، کیا اللہ کے دروازے بھی بند ہوتے ہیں جو کھلتے ہیں؟ تو حسن بصری ایسے چپ ہوئے، کہنے کہ ایک بوڑھی ابھی اللہ کو مجھ سے زیادہ جانتی ہے. میرے رب کا دروازہ بند ہوتا کب ہے؟ وہ بند ہوتا ہی نہیں. اسے بند ہو تو ہم تو برباد ہو گئے. دن میں کھلا، رات میں کھلا، صبح کھلا، شام کھلا، جوانی میں کھلا، بڑھاپے میں کھلا، بیماری میں کھلا، عروج میں کھلا، زوال میں کھلا، دروازے کھلے ہیں. رات کو آؤ لبیک، دن میں آؤ لبیک، کٹھے آؤ لبیک، ایک آؤ لبیک. ایک بدرو تھا بیچارہ سیدھا سادہ، تو بادشاہوں کو دیکھا کہ جب رش پڑتا ہے تو کسی کو یاد ہی نہیں رہتا، بلکہ الٹا دھکے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، اور پہلے پہنچ جاؤ تو کچھ مل جاتا ہے. تو وہ آیا، اس سے طواف میں آیا، طواف زیارت، تو سب سے پہلے بھاگا، کہنے لگا یا اللہ یا اللہ یا اللہ، پہلے پہلے میری بخشش کر دے، پیچھے رش پڑ جائے گا، بدنے میں یاد بھی رہوں کہ نہ، میری پہلے پہلے بخشش کر دے، پیچھے رش پڑ جائے گا، بدنے میں تیروں نظر بھی آواں کہ نہ آواں. تو اس نے دنیا کے بادشاہوں پہ قیاس کیا، میرا رب، میرا رب، میرا رب، آپ کا رب، ساری کائنات کا رب. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرہ نظر سے چھپ نہیں سکتا. لا یخفا علی اللہ منہم شیء، کوئی اس سے چھپ نہیں سکتا. ما کان اللہ لیعجزہ من شیء، کوئی چیز اس کو ہرا نہیں سکتی، غالب نہیں آ سکتی. لا الہ الا اللہ، دوسری بنیاد محمد الرسول اللہ. اللہ کی مان، سارے خزانے اللہ کے، عزت اللہ کے پاس، کامیابیاں اللہ کے پاس. ہاں ہاں،
اس کو لینے کا راستہ، خزانوں تک پہنچنے کا راستہ، دنیا کی محبتوں کا راستہ، دنیا کی عزت کا راستہ، دنیا کے عروج کا راستہ، دنیا کے امن کا راستہ، جہنم سے بچنے کا راستہ، جنت تک جانے کا راستہ، اللہ کی رضا لینے کا راستہ، لوگوں کا محبوب بننے کا راستہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ، کہ اللہ لا الہ الا اللہ میں پیغام دیتا ہے سب کچھ اللہ کے قبضے میں ہے. محمد الرسول اللہ میں پیغام دیتا ہے اگر میرے خزانوں سے لینا ہے تو محمد ہی بن کے دکھا دو. اللہ نے ایسے تول کے کلمہ بنایا، لا الہ الا اللہ میں 12 حرف ہیں، محمد رسول اللہ میں 12 حرف ہیں. اس میں 13 نہیں، اس میں 12 نہیں، اس میں 11 نہیں، اس میں 10 نہیں، اس میں 9 نہیں، اس میں لا الہ الا اللہ 12 حروف، محمد الرسول اللہ 12 حروف. لا الہ الا اللہ میں کوئی نقطہ نہیں، محمد الرسول اللہ میں کوئی نقطہ نہیں. جو حرف نقطے والے ہیں وہ کمزور ہیں، جو حرف بغیر نقطے والے ہیں وہ طاقتور ہیں. کہ نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کا محتاج ہے، با کمزور ہے، الف طاقتور ہے. الف کو مطلب بتانے کے لیے کوئی نقطہ نہیں چاہیے، با کو مطلب بتانے کے لیے ایک نقطہ چاہیے. تا اس سے زیادہ کمزور ہے، اس کو دو نقطے چاہیے. فا اس سے زیادہ کمزور ہے، اس کو تین نقطے چاہیے. ہا طاقتور ہے، خا اور جیم کمزور ہیں، انہیں ایک نقطہ چاہیے. اردو میں چھ یہ کمزور ہے، اس کو تین نقطے چاہیے. سین طاقتور ہے، شین کمزور ہے. سواد طاقتور ہے، زواد کمزور ہے. تا طاقتور ہے، وا کمزور ہے. یہ میں آپ کو مثال، لام طاقتور ہے، نون کمزور ہے. جن حرفوں میں نقطہ نہیں وہ طاقتور. میرے رب نے اپنا نام رکھا تو اللہ کوئی نقطہ نہیں، اپنے حبیب کا نام رکھا محمد کوئی نقطہ نہیں، دوسرا نام رکھا احمد کوئی نقطہ نہیں، کوئی نقطہ نہیں. اور جب کلمہ جوڑ کے بنایا تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کسی حرف میں کوئی نقطہ نہیں. تول کے دیا، تول کے. بس لا الہ الا اللہ میں یہ بنیاد ڈالو کہ سب کچھ اللہ کا ہے، سب کچھ اللہ کے قبضے میں ہے. اور محمد الرسول اللہ میں یہ بنیاد ہے کہ اللہ سے لینے کا راستہ سید قریشی ہونا نہیں ہے، اللہ سے لینے کا راستہ پٹھان سردار بادشاہ ہونا نہیں ہے، اللہ سے لینے کا راستہ دھن دولت اور ڈگریاں نہیں ہیں، اللہ سے لینے کا راستہ روپیہ پیسہ سونا چاندی نہیں، اللہ سے لینے کا راستہ وہ دنیا کی بادشاہی نہیں ہے، اللہ سے لینے کا راستہ محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا، محمد الرسول اللہ کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ نہیں ہے، آپ گھر سے ہی نہیں سفر کر سکتے. پاسپورٹ موجود ہے، لا الہ الا اللہ. ویزا نہیں ہے تو آپ جہاز پہ نہیں چڑھ سکتے، آپ ٹریول نہیں کر سکتے. چلو پاکستان میں تو ہم چڑھ جائیں گے، سارا عملہ ایئرپورٹ کا واقف ہے، تو ہیترو والے وہیں سے کہیں گے مولوی صاحب پیچھا جاؤ پیچھا. ویزا جی، ویزا تو کوئی نہیں، چلو. اور ویسے سٹیمپ لگا دیں گے بلیک لسٹ ہونے کی. ہاں جنت کے دروازے پہ ویزا دیکھا جائے گا. اللہ کا شکر ادا کرو جس نے لا الہ الا اللہ کا پاسپورٹ مفت میں دے دیا، مفت میں دے دیا. محمدی ویزا لگواؤ، ہاتھ جوڑتا ہوں، مرنے سے پہلے پہلے محمدی ویزا لگواؤ. لا الہ الا اللہ اندر ایک اور طرح، لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے، مانگو تو دینا بھی. محمد الرسول اللہ باہر کی چیز ہے، لا الہ الا اللہ اندر میں جڑ پکڑتا ہے، محمد الرسول اللہ درخت بن کے باہر نکلتا ہے. لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے، محمد الرسول اللہ چھپا نہیں سکتے. یہ شکل کیسے چھپاؤں گا؟ یہ مولوی کی شکل نہیں ہے، یہ میرے حبیب کا حلیہ ہے، میں نے اس کی نقل مارنی ہے چاہے میرا اندر کتنا ہی گندا ہو. نقل مار کے پاس ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ ارے نقل مار کے پاس ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ اپنے حبیب کی نقل اتارو،
اپنے حبیب کی نقل اتارو اللہ کی قسم اللہ کو پیارے لگو گے۔ ایک عورت برقعے میں جا رہی ہے، اسے کہنا پڑے گا میں مسلمان ہوں۔ ایک عورت سر ڈھکا ہوا ہے، چہرہ ڈھکا ہوا ہے، اس کو اب یہ کہنا نہیں پڑے گا میں مسلمان ہوں۔ ویزا لگواؤ، ویزا لگواؤ، ویزا لگواؤ۔ لا الہ الا اللہ جتنا اندر میں جائے گا، محمد رسول اللہ اتنا باہر نکلے گا، اور اتنا خوبصورت ہو کر زندگی کو مزین کرے گا۔ دوسری ہماری بنیاد ہے محمد رسول اللہ، اللہ کے خزانوں سے لینے کا راستہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہے۔ سارے نبیوں کے سردار، سارے رسولوں کے سردار، ساری کائنات کے سردار، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے اللہ سے عرض کی، یا اللہ، ابراہیم علیہ السلام آپ کے خلیل تھے، اور موسیٰ آپ کے کلیم تھے، اور داؤد کے لیے لوہا نرم، اور سلیمان کے لیے ہوا تابع، اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ، تو میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ، میرے محبوب میں نے آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا۔ یا اللہ کیا؟ کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، میرے محبوب قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا، اکٹھا رہے گا، اکٹھا رہے گا، جدا نہیں ہو سکتا۔ لا الہ الا اللہ، آگے پڑھو۔ اب میں تھوڑا قرآن سے دکھاؤں، براءت من اللہ ورسولہ اللہ رسول، اذان من اللہ ورسولہ اللہ رسول، سیوتین اللہ من فضلہ ورسولہ اللہ رسول، لا تخون اللہ والرسول اللہ رسول، تؤمنون باللہ ورسولہ اللہ رسول، من يعص اللہ ورسولہ اللہ رسول، من يحادد اللہ ورسولہ اللہ الرسول، من يشاقق اللہ ورسولہ اللہ الرسول۔ میں نے جلدی جلدی میں جو آتے میرے ذہن میں آئیں میں نے آپ کو سنا دی، قرآن بھرا پڑا ہے اللہ رسول، اللہ رسول۔ اے ریڈنگ سے لے کر آخری کنارے تک رہنے والے انسانوں، اگر اللہ کے خزانوں سے نفع اٹھانے ہیں محمدی بن کے دکھا دو۔ جتنی طلب تمہیں برٹش پاسپورٹ کی ہے نا، اتنی تم اللہ کے نبی کی کرو تو جنت واجب ہو جائے تمہارے۔ میرے نبی کو اللہ نے چاہا، پسند کیا، محبوب بنایا، پیار کیا۔ پیار سے آدمی نام زیادہ رکھتا ہے نا۔ مائیں اپنے بیٹے کو کبھی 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 وہ کبھی ایاز کہتی ہیں، کبھی کبھی چاند کہتی ہیں، کبھی تارا کہتی ہیں، کبھی سورج کہتی ہیں، کبھی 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 دل کا ٹکڑا کہتی ہیں، کبھی جگر کا ٹکڑا کہتی ہیں۔ وہ اظہار محبت ہوتا ہے، ایک نام سے ادا نہیں ہوتا۔ تو وہ کبھی چاند، کبھی تارا، کبھی سورج، کبھی سیارہ، یہی کچھ میرے رب نے کیا ہے۔ لفظ محمد میں محبت کا جو اظہار ہے وہ ہو نہیں رہا۔ آگے راستہ تنگ ہے، پیچھے سیلابی ریلا زیادہ ہے، تو میرے اللہ نے کہا میرے حبیب تو محمد، تو احمد، تو ماحی، تو حاشر، تو عاقب، تو فاتح، تو خاتم، تو ابوالقاسم، تو طٰہٰ، تو یاسین، تو مبشر، تو نذیر، تو داعی الی اللہ، تو سراج منیر، تو ہادی، تو داعی، تو رسول العالمین، تو رحمت للعالمین، تو مزمل، تو مدثر، تو طٰہٰ، تو یاسین، تو راشد، تو رشید، تو ناصر، تو منصور، تو مشتبہ، تو مرتضی، تو مصطفیٰ۔ 1177 نام کی کتاب میرے پاس پڑی ہے، میرے نبی کے 1177 نام ایک کتاب میں موجود ہیں۔ اور جس سے اللہ پیار کرے اس سے ہم پیار نہ کریں، کتنے بڑے گھاٹے کا سودا ہے۔ اور جس سے پیار ہوتا ہے اس کی ادائیں خود آدمی اختیار کرتا ہے، جس سے محبت ہوتی ہے اس کی اداؤں میں آدمی اپنے آپ بے ساختہ ڈھلتا چلا جاتا ہے۔ اللہ نے ایک سے پیار، کسی نبی کی قسم نہیں اٹھائی، اپنے نبی کی قسم اٹھائی۔ اس سے پہلے تھوڑا سا بتاؤں کہ اس قسم میں طاقت کتنی۔ اللہ نے پہلے اپنے حبیب کے چہرے کا ذکر کیا، فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اپنے حبیب کی آنکھوں کا ذکر کیا، مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى، اپنے حبیب کی زبان کا ذکر کیا، لَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ، اپنے حبیب کے ہاتھ کا ذکر کیا۔
لا تجعل يدك مغلولا، اپنے حبیب کی گردن کا ذکر کیا، الا عنقك، اپنے حبیب کے سینے کا ذکر کیا، الم نشرح لك صدرك، اپنے محبوب کی کمر کا ذکر کیا، الذي انقض ظهرك، اپنے حبیب کے دل کا ذکر کیا، على قلبك، على قلبك، سارے وجود کے ایک ایک حصے کو الگ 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 ذکر کر کے پھر ان کو جوڑا، پھر اس پورے کی قسم قائل، عمرك، تیری جان کی قسم، تیری زندگی کی قسم، تیری حیات کی قسم، تیری جان کی قسم، کسی نبی کے شہر کی قسم نہیں اٹھائی، اپنے حبیب کے شہر کی قسم اٹھائی، وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ، کسی حبیب کسی نبی کی رسالت پہ قسم نہیں اٹھائی، اپنے حبیب کی رسالت پہ قسم اٹھائی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، کسی کا وکیل صفائی نہیں بنا اللہ تعالیٰ، اپنے حبیب کا وکیل صفائی بن کے قسمیں اٹھاتا ہے، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلی، کسی کو آسمانوں پہ نہیں بلایا، کسی کو اپنا آپ نہیں دکھایا، لیکن سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير، او گئے ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او عدنا فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى لقد جاءكم رسول من انفسكم، ایک نبی بھیج رہا ہوں جو تم میں سے ہے، تم میں سے ہے، اس کا حسن دیکھو، خوبصورتی دیکھو، جمال دیکھو، صفات دیکھو، کوئی عیب، من انفسکم کا ترجمہ کر رہا ہوں، یہ تم میں سے ہے، کوئی اس میں عیب ہے، کوئی کمی، اس کے حسن و جمال کو دیکھو، ام مابت کہتی ہے رأیت رجلا ظاہر الوضاء، میں نے ایک جوان دیکھا، آپ کے نبی ہمارے نبی کا حلیہ بتا رہے، بڑا خوبصورت صاف ستھرا، ابلج الوجه یتلالو وجهه تلالو القمر، چودویں رات کے چاند کی طرح چہرہ چمکتا ہوا، حسن الخلق، سر سے لے کر پاؤں تک حسن کی تصویر، لم تعبه فجلا، پیٹ باہر نہیں نکلا ہوا تھا، کئی آدمی پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے، تو میرا نبی ایسا نہیں ہے، لم تعبه فجلا، میرا نبی ایسا موٹا نہیں کہ پیٹ نکلا ہوا، ولم تزری بھی سالا، اور نہ میرا نبی گنجا تھا کہ وہ اس کے حسن میں کمی آئے، وسیم، ایسے حسین تھے کہ ام مابت کہتی ہیں میں جتنا دیکھتی میرا شوق اور بڑھتا، وسیم اسے کہتے ہیں، وسیم عربی میں جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرے اسے کہتے ہیں وسیم، اور آدم کی نسل میں ایک وسیم آیا ہے، وہ ہے محمد الرسول اللہ، سبحان اللہ، قسیم، اس کو تھوڑا ٹھیک کرو، قسیم کسے کہیں، جس کو جدر سے دیکھو خوبصورت نظر آئے، ہر طرف سے جو حسین نظر آئے، فی عینیہ داج، فی صوتہ سحل، فی لحیتہ کفافا، فی عنقہ سطع، ازج اقرم، اکحل اہدب احور اجود ادعج، یہ او اما نے ایسے لفظ بولے ہیں، آج تک ہم ترجمہ کر تھک گئے ہیں، پر ان الفاظ کو کوئی اور روپ دے نہیں سکتا، عربی میں طاقت ہے کہ لے، اور کسی زبان میں یہ طاقت نہیں ہے، کہا آواز میں جادو، آواز میں روب، آواز میں کشش، آواز میں شیرینی، میٹھا بول، میٹھا لہجہ، گردن لمبی سراہی دار، دہڑی بڑی خوبصورت گھنی بھری ہوئی، آنکھیں بڑی موٹی، آنکھوں میں سرخ لکیریں، یہ پلکیں بڑی لمبی، یہ بھویں بڑی گول، من غیر قرن، یہاں بال نہیں، بینہما عرق یدرہ الغضب اقنا اشم، یہاں ناک اٹھا ہوا، آگے سے باریک ضلیع الفم، ہونٹ بڑے خوبصورت گلابی، کھلے چہرے کے ساتھ براق الثنایا، دانت ایسے چمکتے تھے کہ مسکراتے تھے تو دیواروں پہ نور پڑتا دکھائی دیتا تھا، اشنب مفلج، سارے دانت ایسے خوبصورت گولائی میں، نہ کوئی آگے، نہ کوئی پیچھے، نہ کوئی بڑا، نہ کوئی چھوٹا، نہ کوئی دانت پہ دانت چڑھا ہوا، مفلج، ان دو چار دانتوں میں باریک سا خلا تھا، ایسے ملے ہوئے نہیں تھے، باریک سا خلا تھا، سہل الخدین، گال بڑے خوبصورت، نہ اندر گئے ہوئے، نہ چربی کی وجہ سے ابھرے ہوئے، چہرہ گول، ازہر اللون، پھولوں جیسا رنگ نہیں تھا، کلیوں جیسا رنگ تھا، کہ کلی میں چمک زیادہ ہوتی،
پھول میں چمک ماند پڑ جاتی ہے. جابر ابن سمرہ فرماتے ہیں کہ میرے نبی مسجد کے صحن میں تھے, ایک چادر اوڑھی تھی جس میں ایک دھاگا سرخ تھا ایک کالا تھا, اور ہم گرد حالہ بنا کے بیٹھے تھے, گرد اوپر چودھویں کا چاند تھا. تو جابر کہتے ہیں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کو دیکھتا, کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کو دیکھتا, تو آپ کا حسن چاند سے بڑا ہوا نظر آ رہا تھا. لقد جاءکم رسول من انفسکم, من انفسکم, تم میں ہے کوئی عیب تو دکھاؤ, اس کا بول کیسا, اس کی گفتار کیسی, اس کا کردار کیسا, کہیں تو کوئی انگلی رکھو. نہیں, دوسری طرح, لقد جاءکم رسول من انفسکم, من انفسکم, اس لفظ کو انفسکم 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 لحاظ سے میں نے تھوڑی سی تشریح کی, اب لقد جاءکم رسول من انفسکم, ایک رسول بھیج رہا ہوں اس جیسا کوئی خاندانی تو دکھا تھا. انفس سب سے عالی خاندان, اللہ نے ساری آدم کی نسل کا جوس نکالا اور عرب بنائے, سارے عرب کا جوس نکالا اور مضر بنایا, سارے مضر کا جوس نکالا اور قریشی بنائے, سارے قریشیوں کا جوس نکالا اور ہاشم بنایا, اور سارے ہاشم کی نسل میں سے چھانٹ کے اللہ نے حبیب مصطفیٰ بنایا. کب بنایا؟ بارہ ربیع الاول 671 عیسوی, 22 اپریل 571 عیسوی, بارہ ربیع الاول, ہمارا ہندی کیلنڈر یکم جیٹھ 628 بکرمی, اس دن نہیں, اس دن تو ظاہر ہوئے. بنے کب؟ ابو ہریرہ پوچھتے ہیں یا رسول اللہ آپ متا وجبت لک النبوہ, آپ نبی کب بنے تھے؟ جواب ہے 40 سال کی عمر, اور کتابی جواب ہے 40 سال 6 مہینے 10 دن, پیر کا دن جمعہ کی رات 21 رمضان, پیر کے جمعہ رات پیر کی رات 21 رمضان, 40 سال 6 ماہ 10 دن, 21 رمضان پیر کی رات, یہ ہو گیا کتابی. لیکن آپ کہتے ہیں ابو ہریرہ 40 سال, لیکن میرے حبیب نے فرمایا ابو ہریرہ ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی کہ میں نبی بن چکا ہوں. لقد جاءکم رسول من انفسکم, آدم حوا کا نکاح ہو رہا ہے, آدم حوا کا نکاح ہو رہا ہے, نکاح ہو گیا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا آدم مہر, کہنے گئے مہر کہاں سے, کوئی پونڈ تو ہے نہیں میرے پاس. آدم مہر, یا اللہ کیا؟ تو میرے اللہ نے کہا تیری نسل میں میرا حبیب آ رہا ہے, اس پہ ایک دفعہ درود پڑھ دے, یہ مہر ہے تیری, یہ مہر ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم, ایسا عالی نسب تو دکھاؤ. کیسا عالی نسب؟ کہ آدم تک جس کا سلسلہ نسب موجود ہو, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اوت بن حمیصہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن ابی بن عظام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحض بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفق شاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیسر بن آدم علیہ السلام. لقد جاءکم رسول من انفسکم, ایسا دکھاؤ کوئی ہے, ایسا خاندان کوئی ہے. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں وجنبنی وبنی ان نعبد الاسلام, یا اللہ مجھے میری اولاد کو بت پرستی سے بچانا, مجھے میرے خاندان کو, میری اولاد کو, اور اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, اے اہل بیت محمد ہم نے آپ کو پاک کر دیا. کیسے پاک کیے؟ میرے حبیب نے کہا, میرے اللہ نے کہا وازواجہ امہاتہم, میرے نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا,
تمہارے مرنے پر رشتہ ٹوٹ جائے گا، تمہاری بیوی آگے شادی کر سکتی ہے، لیکن میرے حبیب کے پردہ کرنے پر، دنیا سے جانے پر رشتہ نہیں ٹوٹے گا۔ یہ اسی طرح ان کی بیویاں ہیں جیسے زندگی میں بیویاں تھیں، تم ان سے نکاح نہیں کر سکتے۔ کیسا پاک کیا، یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، اے میرے نبی کی بیوی ہو، تمہارے جیسی تو عورت ہی کوئی نہیں۔ کیسا پاک کیا، ہاں ولا ان تبدل بهن من ازواج ولو اعجبك حسنهن، اے میرے حبیب یہ بیویاں میں نے چن کے دی ہیں، اب آپ ان کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کر سکتے، اب آپ ان کو طلاق بھی نہیں دے سکتے۔ یہ میرے اللہ کا، حضرت حفظہ کو آپ نے طلاق دینے کا ارادہ کیا، حضرت عمر کی بیٹی جبریل آ گئے، یا رسول اللہ، اللہ فرما رہے ہیں ہم نے طے کر دیا ہے یہ جنت پہ آپ کی بیگم ہے، طلاق نہیں ہوگی۔ لَسُنَّكَ أَحَدٍ مِّنَ النِّسَاءِ، اور کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس نے اپنی بیوی کے گود میں جان دی ہو۔ میرے حبیب ہیں اما عائشہ، 12 ربیع الاول ہے، پیر کا دن ہے، 633 عیسوی ہے، 11 ہجری ہے، اور 10 سے 12 کے درمیان کا ٹائم ہے، اور حضرت عائشہ یوں بیٹھی ہوئی ہیں چوکڑی مار کر، میرے نبی عائشہ کے سینے پر یوں سر رکھ کے لیٹے ہوئے، اور آپ نے اللہ کی بارگاہ میں حاضری دی عائشہ کے سینے پر سر رکھے ہوئے۔ آپ نے فرمایا امات فی سحری و نحری، میرے نبی کا انتقال میری ٹھوڑی اور میرے سینے کے درمیان ہوا ہے۔ اور یہ واحد نبی ہیں جو اپنی بیگم کے حجرے میں زمین کے نیچے گئے، واحد نبی۔ کسی نبی کی بیگم کو یہ شرف حاصل نہیں ہے کہ اس کے کمرے میں نبی کی قبر بنی ہو، یہ واحد نبی ہیں جن کی قبر اپنی بیگم کے کمرے میں بنی ہے۔ اور یہ واحد حجرہ ہے میری ماں عائشہ کا، جہاں 70,000 فرشتہ صبح آتا ہے، درود و سلام پڑھتا ہے، شام تک پڑھتا رہتا ہے، اور شام کو پھر 70,000 آتا ہے اور صبح تک پڑھتا رہتا ہے۔ اور یہ واحد حجرہ ہے جہاں نبی کے دو محبوب ترین ساتھی بھی دائیں بائیں سوئے پڑے ہیں۔ ایک دفعہ مسجد میں داخل ہوئے، آپ کے دائیں طرف ابو بکر تھے، بائیں طرف عمر تھے، لوگ سامنے تھے، تو آپ نے لوگوں کو دیکھ کر یوں ان کے ہاتھ پکڑے، ابو بکر کو سیدھا اور عمر کو الٹے ہاتھ سے، فرمایا مجھے دیکھ رہے ہو؟ انہوں نے ایسے دیکھا، کہا کشا ہا کذا نحشر یوم القیامہ، قیامت کے دن ہم تینوں ایسے اٹھائے جائیں گے کہ دائیں طرف ابو بکر ہوگا اور بائیں طرف میرے عمر ہوگا۔ جب ابو بکر کا انتقال ہوا تو انہوں نے وصیت فرمائی کہ مجھے میرے نبی کے پہلو میں دفن کیا جائے، وہ تو باپ تھے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی آبجیکشن نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خنجر لگا، خنجر، حج سے واپس آ رہے تھے، تو ایک جگہ آرام کے لیے لیٹے، کہنے لگے اللہم کبر سنی ورق عظمی وانتشرت رعیتی فاقبضنی علیک، میرے رب میں بوڑھا ہو گیا ہوں، ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، حکومت چلانے کی ہمت نہیں ہے، مجھے اپنے پاس واپس بلا لے۔ پہنچے ہیں اور 27 ذو الحج کو خنجر لگا ہے، 29 کو جان گئی، اور جکم محرم کو قبر میں چلے گئے ہیں۔ جب ان کا انتقال ہوا ہونے لگا تو انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ کو بلایا کہ عبداللہ جاؤ اماں عائشہ سے کہو کہ میرا باپ عمر، اب مجھے امیر المومنین نہ کہنا، میں امیر المومنین نہیں ہوں، میرا باپ عمر اپنے ساتھیوں کے پڑوس میں جگہ چاہتا ہے، اور وہ اجازت دے دیں تو مجھے دفن کرنا، ورنہ مجھے بقی میں دفن کر دینا۔ عبداللہ بن عمر آئے تو حضرت عائشہ رو رہی تھی، سب کو پتہ چل گیا تھا کہ اب بچنا مشکل ہے، تو عرض کی اماں جان میرا باپ عمر اپنے ساتھیوں کے پڑوس میں جگہ چاہتا ہے، تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگیں، فرمایا کہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی کہ ایک طرف میرا خاوند، ایک طرف میرا باپ، ایک طرف میں پڑ جاؤں گی، لیکن اگر عمر کی خواہش ہے تو وہ مجھ سے زیادہ حقدار ہے، میں اجازت دیتی ہوں۔ وہ بیٹے نے آ کر کہا ابا مبارک اجازت ہوگی؟ کہا نہیں بیٹا، نہیں بیٹا، ممکن ہے میرے شرم میں کہا ہو، جب میرا جنازہ اٹھاؤ تو ایک دفعہ پھر دروازے پہ رکھ کر اجازت لینا، اجازت ملے پھر لے جانا، ورنہ واپس لے جانا۔ تو موت کے قریب حضرت علی اور حسن آئے حال پوچھنے، تو گھبراہٹ تھی، تو حضرت علی نے فرمایا موت سے ڈر رہے ہو؟ کہا نہیں موت سے نہیں، موت کے بعد والی گھاٹیوں سے۔ تو جب موت کو محسوس کیا تو بیٹے کے گود میں سر تھا، تو فرمایا بیٹا مجھے زمین پہ ڈال دے، تو اس کو اچھا نہیں لگا، اس نے پنڈلی آگے کر کے یہاں رکھا، کہا وہی حق
تیرا ناس ہو, میں کیا کہہ رہا ہوں, زمین پہ ڈال دے. تو انہوں نے زمین پہ جو ڈالا تو یوں اپنے گال کو مٹی پہ رکھ دیا. سارے صحابہ مرید ہیں, ایک صحابی مراد ہے, مرید طلبگار, مراد جس کو طلب کیا گیا. آپ نے کسی کو نہیں اللہ سے مانگا سوائے عمر کے, اے اللہ دو عمر میں سے ایک دے دے, یا بن ہشام دے دے یا بن خطاب دے دے, اور مجھ سے پوچھتا ہے تو میں ابن خطاب مانگتا ہوں. آپ نے جمعہ کی رات, جمعرات کی رات کو یہ دعا مانگی اور جمعرات کو عمر کلمہ پڑھ گئے. ہاں سارے مرید یہ مراد, اور سر مٹی میں. میدان عرفات میں میرے نبی نے فرمایا میرا اللہ میرے تمام صحابہ کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہے اور عمر پہ خاص طور پہ خوش ہو رہا ہے. تو سر رکھا مٹی میں, قویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک, اے عمر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا تو تو ہلاک ہو گیا. جس کے لیے جنت تیار ہے وہ ڈر رہا ہے, مجھے تو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. کیا پتھر دل ہیں, نہ جنت کے شوق ہے نہ جہنم کے خوف. اور یہی کہتے کہتے جان نکل گئی. جنازہ اٹھا کے دروازے پہ لائے, بیٹے عبداللہ بن عمر آگے بڑھے, کہا اما جان میرا باپ دروازے پہ حاضر ہے, اندر آنے کی اجازت چاہتا. تو حضرت عائشہ نے چادر لپیٹی اور روتے ہوئے فرمایا مرحبا بعمر, عمر کے لیے دروازہ کھلا ہے, اور باہر نکل گئیں. اندر گئے, قبر کھودی جا رہی تھی, تو اس وقت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا, میں نے مڑ کے دیکھا تو علی کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے عمر مجھے پتا تھا یہاں تیرے سوا اور کوئی نہیں آ سکتا, چونکہ میں نے ایک دفعہ نہیں میں نے ہزاروں دفعہ سنا میرے نبی نے کہا میں ابو بکر اور عمر گئے, میں ابو بکر اور عمر آئے, میں ابو بکر اور عمر بیٹھے, میں ابو بکر عمر اور کھڑے ہوئے, مجھے پتا تھا تو یہیں آئے گا. اے اما عائشہ کو یہ سعادت ہے کہ ان کے حجرے میں کائنات کے سب سردار آرام فرما رہے ہیں, اور دائیں بائیں ابو بکر اور عمر آرام فرما رہے ہیں. یہ جو میں نسب پڑھتا ہوں, ہمارا ایک کلچر ہے پنجاب کے ذمہ داروں کا, میں ایک ذمہ دار فیملی سے تعلق رکھتا ہوں. ہمارے جدی پشتی مراسی ہوتے ہیں جو آ کر ہمارے باپ دادے کے جھوٹے قصیدے پڑھتے ہیں, ان کو ہمارے باپ دادے کے نام یاد ہوتے ہیں, اور وہ پھر ہم سے لے جاتے ہیں. ہمیں بھی پتہ ہوتا ہے جھوٹی تعریف ہو رہی, ان کو بھی پتہ ہوتا ہے ان کو مکھن لگا رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود اتنا اچھا لگتا ہے, پیسے بھی لے جاتے ہیں, گندم بھی لے جاتے ہیں, چلو ہر جو ہمارے پاس ہوتا ہے ان کو پیش کرتے ہیں. صرف پہلی تعریف دیکھو کتنا بڑا جھوٹ ہے. جب وہ ڈیروں میں آتے ہیں نا تو ان کا ایکشن ہی ہوتا ہے سرداریاں قائم. بتاؤ آج تک کسی کی سرداری قائم رہی؟ آج تک کسی کی سرداری قائم رہی؟ پہلا جھوٹ یہ. دیرے آباد رہیں, کس کے دیرے آباد رہے, ایک دن ویران ہونا ہے, لیکن وہ اتنا اچھا لگتا ہے. پھر وہ ہمارے بیٹے کی تعریف کریں گے, ہمارے باپ کی کریں گے, بچوں کی کریں گے, جو اب آگے جو ہماری اگلی نسل ہو گئی ہے, پیچھے باپ دادا پردادا کی کریں گے. چونکہ یہ میرا بیک گراؤنڈ تھا تو یہ تصور میرے ذہن میں آیا, میں نے یہ نسب یاد کیا, اور میں پہنچ گیا روضہ رسول. میں گیا رسول اللہ ہمارے پیو دادے کی جھوٹی تعریفیں ہوتی, ہماری جھوٹی تعریفیں ہوتی, اور وہ ہم سے جیب ڈھیلی کروا کے لے جاتے. آج میں آپ کو سلام پیش کروں گا آپ کے پیو دادے کا نصب پڑھ کے, میں آج آپ کی تعریف کروں گا, آپ کے گھر کی کروں گا. پھر جو میں نے سلام پیش کیا, السلام والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فار بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مضر بن عدنان. آخر ابھی آپ کو سنایا, آخر تک سنایا. پھر میں گا رسول اللہ دے دیرے کا, وہ اگر شرطے نہ ہوتے نا تو پھر میں پورا ایکشن کرتا. وہ پولیس کھڑی ہوتی ہے, وہ یلہ یلہ رو رو کر رہے ہوتے ہیں, تو میرا جی چاہے کہ جیسے میرے مراسی میرے ساتھ کرتے ہیں, آج میں اللہ کے رسول کا مراسی بن کے وہ کروں. تو اب وہ تو ایکشن میں کر نہیں سکتا, لیکن جی میں آتا تھا کہ شروع ہو جاؤں. تو
تو لہٰذا میں وہ اپنے تصور میں آنکھ بند کر کے یہ ایکشن بناتا ہوں، رسول اللہ کے دیر قائم، حسن حسین دے دیر قائم، علی دے دیر قائم، قاسم دے دیر قائم، عبداللہ دے دیر قائم، اما فاطمہ خدیجہ عائشہ دے دیر گھر سلامت، فل میں نے اللہ کے نبی کو پیش کیا۔ میری بڑی حالت غیر ہو گئی، یہ اگلے ٹائم کا واقعہ دن مجھے یاد ہے۔ عصر کی نماز پڑھ کے نکلا تو ایک نوجوان بھاگا بھاگا میرے پاس ہے، کہا آپ طارق جمیل صاحب ہیں؟ کیا جی، مجھے کیسے پہچانا؟ کہا آپ کے ساتھ بہت لوگ تھے تو میں نے پوچھا یہ کون جا رہا ہے، تو ان کا یہ پاکستان کے ہیں طارق جمیل صاحب۔ میں نے کہا تم کہاں سے ہو؟ کہا میں جی ساؤتھ افریقہ سے۔ میں نے کہا فرمائیے۔ کہا جی آج میں عصر کی نماز کے لیے ذرا جلدی آ گیا اور پرانی مسجد میں مجھے جگہ مل گئی، بیٹھے بیٹھے مجھے نیند آ گئی، تو میں نے خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت کی، آپ نے فرمایا طارق جمیل کو میرا سلام کہہ دو۔ میں کہا میرا مراسی ہونا قبول ہو گیا، یہ تقریروں پہ تو مجھے پتہ کوئی نہیں مردود ہیں یا مقبول ہیں۔ جو آدمی ممبر پہ بیٹھے وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتا، میں تمہارے لیے قسم اٹھاتا ہوں تم سب اللہ کو راضی کرنے آئے ہو، لیکن اللہ کی قسم میں اپنے بارے میں نہیں کہہ سکتا۔ ہاں میں کہہ رہا ہوں یا اللہ میں تجھے سنا رہا ہوں، لیکن مجھے پتہ نہیں ہے، یہ موت پہ پتہ چلے گا کہ میرے بات میں اخلاص تھا یا واہ واہ کی طلب۔ اخلاص کا دعویٰ کوئی نہیں کر سکتا کہ یہ ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں، کون موت پہ پتہ چلے گا، اور جو ممبر پہ بیٹھے آگے مجمع ہو وہ کیسے یہ کہہ سکتا ہے؟ ہاں امید رکھتا ہوں کہ آپ لوگوں کے اخلاص کی توفیل اللہ میری ریاکاری بھی معاف فرمائے۔ تو میں جب زیادہ مشہور ہو گیا تو اللہ نے میرے دل میں یہ بات ڈالی کہ بھائی اللہ رسول کا میراثی بن جائے، شاید اسے بس اٹاکی لگ جائے۔ لقد جاءكم رسول من انفسكم، یہ میں نے آپ کی بیگمات بتائیں، اولاد بتاؤں، آپ نے فرمایا سیدت النساء اہل الجنت فاطمہ، جنت کی عورتوں کی سردار ہے میری بیٹی فاطمہ، سیدہ شباب اہل الجنت الحسن والحسین، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین۔ جب حسن پیدا ہوئے تو آپ نے علی سے پوچھا نام کیا رکھا ہے؟ ان کا جی حرب، جنگجو، لڑنے والا۔ میں کہا نہیں نہیں نہیں، اس کا نام ہے حسن۔ اس کو گڑتی آپ نے دی، وہ جو پہلی چیز ڈالتے ہیں نا اللہ کے نبی نے دی۔ جب حسین پیدا ہوئے 10 مہینے کا وقفہ ہے تو آپ نے پھر علی سے پوچھا کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب، وہ پہلا نام۔ آپ کہا نہیں، اس کا نام ہے حسین۔ حسین کو گڑتی ماں نے دی، حسن کو گڑتی اللہ کے نبی نے دی۔ پھر آپ نے فرمایا یہ دو نام اللہ نے میرے بچوں کے لیے رکھے ہوئے تھے، آج تک یہ نام کسی کو نہیں ملے، پہلی دفعہ میرے بچوں کو مل رہے ہیں۔ سیدہ شباب، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن حسین، اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار فرما، اے اللہ جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار کر، جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ، یہ حسن اور حسین ہیں۔ حسن کو سامنے آپ بٹھا کے کھیلتے تھے اور اپنی زبان باہر نکالتے، حسن کو زبان دکھاتے، وہ آپ کی زبان بڑی سرخ تھی، سرخ زبان صحت کی علامت، تو وہ بچہ کہتا پتہ نہیں کوئی کیا چیز، آگے ہاتھ مارتے پکڑنے کے لیے تو آپ منہ بند کر لیتے، پھر ہنستے، پھر یوں کرتے وہ آگے ہاتھ بڑھاتے، پھر آپ منہ بند کر لیتے، کبھی یہاں اٹھایا، حسن کو ادھر اٹھاتے تھے، حسین کو ادھر اٹھاتے تھے، حسن کو کہتے تھے میرا بیٹا ہے، حسین کو کہتے تھے علی کا بیٹا، کیوں کہ حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک بالکل اللہ کے نبی کی شکل تھی، اور کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے، حسین اس کا الٹ تھے، سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے محبوب کے مشابہ تھے۔ اس مشابہت پر آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے۔ آپ جمعہ کا خطبہ دے رہے، جمعہ کا خطبہ واجب ہے، سننا بھی دینا بھی۔ دونوں بچے کھیلتے کھیلتے دروازے پر آ گئے، مسجد کے دروازے پر، اب یہ ایسا مجمع بیٹھا ہوا ہے،
تو آپ کسی کو فرماتے بھائی وہ بچے ہیں ان کو اٹھا کے میرے پاس لے آؤ، یہ ہو سکتا ہے؟ جمعہ کا خطبہ واجب دیا جا رہا ہے، لیکن آپ نے کیا کیا، ایک دم خطبہ چھوڑ دیا اور نیچے اتر گئے۔ صحابہ ایک دم پریشان ہوئے، چونکہ پیچھے تو کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، تو آپ ایسے منج میں کوئی چیرتے گئے، لوگ جگہ دیتے گئے، آپ پیچھے تو شیو لے گئے، دونوں بچوں کو اٹھایا اور ممبر پر ایک کو ادھر بٹھایا ایک کو ادھر بٹھایا اور بیان شروع فرما دیا۔ ریحانہ طیبہ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں حسن اور حسین۔ نماز میں آپ سجدے میں ہیں اور حسن آ کے کمر پہ بیٹھ گئے، کبھی حسین کبھی، دونوں بھائی یہ کام کرتے تھے کمر پہ، آپ نے سجدہ لمبا کر دیا۔ اب ان لوگوں کو خیال آیا کہ کہیں اللہ کے نبی فوت نہ ہو گئے، تو پہلی صف والوں نے یوں کر کے دیکھا، ویکھیے تو صحیح ہوا کہ دیکھا تو اوپر حسن چڑھ بیٹھے یا حسین چڑھ بیٹھے، تو ایک صحابی نے آگے بڑھ کے نیچے اتارنا چاہا، تو آپ نے سجدے میں یوں کیا، نہ کرنا نہ کرنا نہ کرنا، جب تک وہ اترے نہیں آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا۔ اب سجدے، اب رکوع میں جاتے تو حسن بھاگ کے قدموں میں یہاں گھس جاتے تھے، یہاں آ جاتے تھے۔ حضرت زینب کی بیٹی امامہ، آپ ظہر کی نماز فرض پڑھا رہے ہیں، نفل نہیں فرض، حضرت زینب سب سے بڑی بیٹی کی بیٹی نواسی امامہ، آپ نے ان کو یہاں بٹھایا تھا اور نماز پڑھا رہے تھے، جب رکوع میں گئے تو نیچے بٹھایا، سجدے میں گئے سجدے سے اٹھے، سجدے میں گئے جب سجدے سے اٹھنے لگے تو پھر ان کو اٹھا کے یہاں بٹھا کے پھر نماز شروع فرماتے۔ یہ میرے نبی کا گھر ہے اہل البیت۔ دونوں بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے، ان کو لائن میں کھڑا کر دیتے، اور حضرت جعفر جوانی میں شہید ہو گئے موتا میں، تو ان کے بیٹے عبداللہ اون محمد ان سے فرماتے آؤ بھائی مجھے پکڑو، جو پہلے ہاتھ لگائے گا اس کو انعام دیا جائے گا، اور یہ بچے بھاگ کے سر پہ چڑھ رہا ہے، کوئی گود میں گھس رہا ہے، کوئی کمر پہ چڑھ رہا ہے، یہ میرا نبی ہے، یہ میرے نبی کا گھر ہے۔ حسن حسین کی کشتی کروا رہے تھے ایک دفعہ، اور حسین کو شاباش دے رہے تھے، شاباش حسین شاباش حسین، تو ماں نے کہا حضرت فاطمہ نے، یا رسول اللہ اب حسین کو شاباش دیے جا رہے ہیں، حسن کو کیوں نہیں دے رہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا ہے، یہ حسین کو شاباش دے رہا ہے، میں بھی اسے ہی شاباش دے رہا ہوں۔ سیدہ شباب اہل الجنت الحسن والحسین، علی علی تجھے مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا، تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا۔ میرا نبی، میرا لقد جاءکم رسول من انفسکم، ایسا کوئی خاندان دکھاؤ، ایسا کوئی خاندان دکھاؤ، ایسی کوئی ہستی اور ذات دکھاؤ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تیسری ہماری بنیاد ہے آخرت، آخرت کہ یہ زندگی مسافر خانہ ہے، یہ گزرگاہ ہے، یہاں یہ دھوکہ ہے، ٹک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلا سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ اجل موت کو کہتے ہیں، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، کسرا بڑا بادشاہ تھا، دارا بھی بڑا بادشاہ تھا، اسی سے سکندر صفات بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، چار بڑے فاتحین میں، چار بڑے بادشاہوں میں تیسرا نمبر ہے سکندر، پہلا چنگیز خان، دوسرا محمود غزنوی، تیسرا سکندر جس کو الیگزینڈر کہتے ہیں انگریزی میں، چوتھا تیمور، تیمور تیمور لنگ سے جو مشہور ہے۔ اے تو تو دنیا فتح کرنے نکلا تھا، مر کتنی عمر میں رہا پتہ؟ 32 سال 10 مہینے 6 دن، 323 BC عراق، مقدونیہ قریب آ چکا، ٹرکی کا کراس کرنا ہے اور مقدونیہ آ جانا ہے، اور لاکھوں انسانوں کو ذبح کرنے والا، صرف 33 سال بھی پورے نہیں ہوئے، 33 سال، اور اللہ نے جھٹکا دیا ملتان میرے ضلع میں، اس نے واپس لوٹتے ہوئے ملتان فتح کیا، اس کو یہاں لگا تیر جو اندر چلا گیا، اس غصے میں اس نے میرے ضلع کا ہر زندہ ذبح کر دیا تھا،
اور پھر وہ زخم ٹھیک ہو گیا. جب بابل پہنچا تو وہ زخم پھر انفیکٹ ہو گیا, انفیکشن پیدا ہو گیا, اسے بخار ہوا, اس میں اس کو موت آئی. جب موت نے جھٹکا دیا تو کہنے لگا ہے کوئی ہے, کوئی ہے, مجھ سے میری ساری حکومت لے لے اور مجھے گھر پہنچنے کی مہلت دے. نہیں, یہیں اللہ مار کے دکھائے گا کہ قل ان الامر کلہ للہ, سب کچھ اللہ کا ہے. اللہ دکھائے گا للہ ملک السماوات والارض, یہ دنیا گزر گیا ہے, آخرت حقیقی زندگی ہے. ایک جنت میں جائے گا, ایک جہنم میں جائے گا. جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آئے گا وہ جنت میں ہے, جس کے الٹے ہاتھ میں آئے گا وہ جہنم میں ہے. جس کے سیدھے ہاتھ میں آئے گا وہ کہے گا ہا او مقرؤ کتابیا, او میرا پیپر پڑھو, یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو, میں پاس میں پاس میں پاس. وہ کہیں گے تو کیسے پاس ہو گیا, عورت ہے تو کہیں گے تو کیسے پاس ہو گئی. تو کہے گا یا کہے گی انی ظننت انی ملاکن حسابیا, مجھے پتہ تھا حساب ہونا ہے, میں تیاری کرتا رہا, میں ہیرا پھیری سے بچا, میں سچائی پہ چلا. اوپر سے اللہ کہے گا فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. میرا بندہ, میری بندی, تجھے اعلیٰ زندگی مبارک, عالی شان جنت مبارک, جاؤ کھاؤ اور پیو. ہنیئا, ہنیئا کا کیا مطلب؟ کھاؤ پخانہ نہیں, پیو پیشاب نہیں. ہنیئا کیا مطلب؟ کھاؤ تکلیف نہیں, پیو تکلیف نہیں. ہنیئا کیا مطلب؟ کھاؤ پیو کمائے بغیر, کمانے کی ضرورت نہیں. ہنیئا کیا مطلب؟ جتنا کھاؤ بیمار نہیں, جتنا پیو بیمار نہیں. ہنی آ کیا مطلب؟ جتنا کھاؤ گے لذت بڑھے گی, لذت بڑھے گی, لذت بڑھے گی. ادھر پیو تو کھایا نہیں جاتا, کھاؤ تو پیا نہیں جاتا, میرا رب کا کھا اور پی. او ہو, تھوڑی موت تک صبر کر لو, شراب سے توبہ کر لو. میرا رب کہتا ہے میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے شراب پلاؤں. اللہ نے جنت میں شراب کے تین درجے بتائے ہیں. ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا, جنتی لوگ خود ڈال کے پی رہے ہیں, یہ نیچے لو لیول ہے. ایک مڈل کلاس ہے, یسقون فیہا کأسن کان مزاجھا زنجبیلا, انہیں پلا رہے ہوں گے نوکر حور بیوی فرشتے ان کو پلا رہے ہوں گے. ایک اپر کلاس ہے وی وی آئی پیز, وہاں وسقاہم ربہم شرابن طہورا, وہاں اللہ خود پلا رہا ہو, اللہ پلائے گا. اور جن پن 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 پن, پن. جنت کی شراب میں انگلی ڈبوئی, قطرہ نیچے گر گیا ہے اور یہ اس کے اوپر خالی تر ہی رہ گئی ہے. آسمان پہ بیٹھ کے انگلی کو نیچے کر دے, ساری کائنات میں خوشبو پھیل جائے گی. یہ جنت کی شراب ہے. پلانے والیاں کون ہوں گی؟ جنت کی لڑکیاں, جنت کے خدام. اور پلانے والا کون ہوگا؟ اللہ بذات خود. تھوڑی دیر بدکاری سے بچو, بدکاری سے بچو, نکاح پہ آؤ, زنا سے بچو. میرے رب نے کہا ہے وزوجناہم بحور عین, میرا بندہ ایسی لڑکیوں سے شادی کروں گا کہ جن کے چہرے کا نور اللہ کے نور میں سے ہے, جو مشک عنبر زعفران کافور سے بنی ہیں, اور سورج کو فنگر ٹپ دکھا دیں تو اللہ کی قسم سورج نظر نہیں آئے گا. تو چہرہ کیسا ہوگا؟ سو جوڑوں میں جسم چمکتا نظر آئے گا, مسکرائے گی تو دانتوں سے نور نکلے گا, ساری جنت کو روشن کر دے. ایک قدم چل کے آئے گی, ایک لاکھ نخرہ اپنے خاوند کو دکھائے گی. اور مردوں سے بات کرے زندہ ہو جائیں, زندوں کو شکل دکھائے کلیجے پھٹ جائیں, ہوا میں دوپٹہ لہرا دے, کائنات میں خوشبو پھیل جائے, اپنی کلائی کو ہاتھ کو اندھیروں میں ظاہر کرے, پوری دنیا کے بلیک ہول روشنیوں میں تبدیل ہو جائیں, سات سمندر میں تھوک ڈالے, اللہ کی قسم ساتوں سمندر شہد کی طرح میٹھے ہو جائیں گے. ایمان والی عورت اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی. جو تم یہاں گلیمر سوچتے ہو اس کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے, علا سرر متقابلین, علا سرر موضونۃ علیہا متقابلین. پورا ایک محفل اللہ بیان کر رہا ہے کہ ٹیبل لگے ہوئے ہیں, کرسیاں لگی ہوئی ہیں, تخت بچھے ہوئے ہیں, سراہیاں ہیں. یطوف علیہم ولدان مخلدون, ان کے چاروں طرف خدام کھڑے ہیں. بے اکواب,
وأباريك وكأس من معين، ان کے کسی کے ہاتھ میں گلاس ہے، کسی کے ہاتھ میں کپ ہے، کسی کے ہاتھ میں جام ہے. کپ ہوتا ہے جس کو ادھر سے پکڑا جائے، جام ہوتا ہے جس کو یہاں سے پکڑا جائے، نیچے باریک ہوتا ہے جس میں عام طور پہ لوگ شراب پیتے ہیں، اور گلاس ہوتا ہے جو بالکل سٹریٹ ہو. تو اللہ نے تینوں ذکر کر دیے، بے اقواب و اباریک و کأس من معین. اس میں معین کی شراب ہوگی، اس کی صفت کیا ہے؟ لا یصدعون عنہا، سر درد نہیں ہوگا، ولا ینزفون، بے ہوش نہیں ہوں گے، کوئی یہاں پڑا کوئی یہاں پڑا، الٹیاں کر رہا ہے، پیشاب کر رہا ہے اپنے اوپر ہی. اور کیا ہوگا؟ وفاکہت مما یتخیرون، تمہارے سامنے اللہ پھل پیش کرے گا. میرا بند پھل بھی ذائقہ تو چخ تو صحیح. اور کیا ہوگا؟ ولحم طیر مما یشتہون، یہ پرندوں کے گوشت ہے. عجب تماشا ہے، اب تو مرغیاں بھی آ گئی نا، وہ ذبح کرنے سے پہلے ہی ذبح ہوئی پڑی ہوتی ہیں، کر کے کھلوتی ہوتی ہیں، روح نسط. آگے لوگوں کی جوانیاں بھی ایسے ہو گئی ہیں، وہ دیسی مرغیاں ہوتی تھی گاؤں میں، بھاگ بھاگ مرغی آگے آگے، نوکر پیچھے پیچھے. چونکہ ہمارے دیہاتوں میں اس وقت نہ بجلی نہ فریج، تو جب بھی کوئی نوکر آتا تھا، مہمان آتا تھا ڈیرے میں، تو مرغیاں ہوتی تھیں رکھی ہوئیں. تو وہ ایک ہمارا ہوتا تھا چاچا گامو، ڈیرے کا نوکر. میں آج بھی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، مرغی آگے بھاگ رہی ہے، وہ پیچھے بے وفت دو پت دو، میاں دے پرانے آ گئے، میاں دے نوکر آ گئے. تو وہ آگے آگے ہم پیچھے پیچھے. لیکن جنت میں اس کا الٹ ہوگا، پرندے آپ کو گھیر لیں گے، میاں بیوی تخت پہ بیٹھے ہوں گے، تخت پہ بیٹھے ہوں گے، سامنے دیکھیں گے اوئے ہوئے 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 اڑتے ہوئے پرندے، اوپر دیکھیں گے تو جھکے ہوئے پھل، پھیلے ہوئے سائے، نیچے دیکھیں گے تو دودھ شہد شراب کی نہریں، دائیں بائیں دیکھیں گے تو نوکر باوردی کھڑے ہوئے، تھوڑا سا اور آگے دیکھیں گے تو چشمے یوں ابلتے ہوئے، چشمے یوں بہتے ہوئے، آبشاریں گرتی ہوئیں، آسمان پہ قوس قزح کے رنگ پھیلے ہوئے، اور بلبل کی چہک اور کوئل کی کوک اور پرندوں کے نغمے، اور اوپر میرے اللہ کا نور برس رہا ہوگا. یہ بیٹھے ہوئے ہیں تو پرندے آ کے گھیرے میں لے لیں گے، کہیں گے بیگم صاحب اب مجھے کھائیں، دوسرا کہے گا میاں صاحب اب مجھے کھائیں، میں بہت ٹیسٹی ہوں اب مجھے کھائیں. اب پرندوں میں کیوں جھگڑا ہو رہا ہے؟ کہ وہ مریں گے نہیں، جب آپ ان کو کھا لیں گے ان کو پھر زندگی مل جائے گی، پھر اڑ جائیں گے. تو ایک پرندہ بیچ میں سے کہے گا میاں صاحب بیگم صاحب، میں نے جنت الفردوس کی گھاس کھائی ہے اور سلسبیل چشمے کا پانی پیا ہے، آپ مجھے ٹیسٹ کریں گے تو اس کے فضائل جب زیادہ آئیں گے کہ ہاں ہاں تو کھلا، تو اپنے پروں کو یوں پھیلائے گا، اس کے دو پر نہیں ہوں گے، دو تو ونگ ہوں گے، اور ایک ایک ونگ میں 70,000 پر ہوں گے، تو وہ اپنے پروں کو یوں یوں کرے گا. تو جیسے درخت پہ بارش ہو اس کو یوں ہلاؤ تو پتے گرتے ہیں، اللہ اکبر، وہ اپنے پروں کو ایسے ایسے ہلائیں گے تو ہر پر سے کھانے کی ایک قسم گرے گی، ایسے اور سامنے لگتی جائے گی لگتی جائے گی لگتی جائے گی، کہ میرے بندے کھا، میرے بندے پی، جتنا مرضی کھا لے، ٹوائلٹ کی ضرورت نہیں ہے، جتنا مرضی پی لے، پیشاب کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے ایک ساتھی تھے ذمہ دار مرحوم، بڑے ذمہ دار، ہمارے ساتھ جماعت میں چلتے تھے، وہ گھٹنوں سے معذور تھے. اب ہم جماعتوں میں جاتے ہیں دیہاتوں میں بھی، وہاں کموڈ نہیں ہوتے تھے، تو اتنے مشکل سے بیچارے ٹوائلٹ سے نکلتے تھے، پسینہ پسینہ برا حال ہوتا تھا. تو چشتیاں ہماری جماعت تھی، ایک چھوٹی سی جگہ ہے پنجاب میں، تو وہ گئے ٹوائلٹ، میں بیٹھا تھا، وہ باہر نکلے تو برا حال، مجھ سے کہنے لگے مولوی جی اے رب مینو جنت پیشاب پخانے دی چھٹی دے دے، مینو ہور کچھ نہیں چاہیے. یہ تو چھوٹی سی، یہ کھانے پینے ہو رہے ہیں تو چھوٹی سی چیز ہے، وہ کیا دن ہوگا، وہ کیا دن ہوگا جب جنتی بیٹھے ہوں گے، بیگم میاں آپس میں گفتگو ہو رہی، تو ایک دم نوکر آئیں گے، سلامن سلامہ سلامن سلامہ جی، سلام سلام، بڑے خوش ہوں گے. وہ چلے جائیں گے، ایک دم دروازے کھولیں گے، سلام علیکم، فرشتے، لاکھوں کروڑوں فرشتے، سلام علیکم. کہیں گے بھائی کس بات کا سلام کرتے ہو تم نورانی مخلوق ہو؟ کہیں گے بما صبرتم، وہ جو رینڈنگ میں صبر کی زندگی گزاری ہے اس کا سلام ہے. تو فرشتوں کے سلام کا نشہ بہت بڑا ہوا ہوگا، اس کا مزہ لے رہے ہوں گے کہ ہائے ہائے ہائے
ایک دم میرے اللہ کا عرش یوں کھلے گا اور اللہ سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، اب میرے بندے بندی ہو، تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے. اے اس کا شوق کرو، او میرے بھائیو بہنوں اس کا شوق کرو کہ اللہ تمہیں سلام کرے، اللہ تمہارا حال پوچھے. مرنے سے پہلے پہلے اللہ رسول کو خوش کر لو، اس حال میں نہ مریں کہ ہتھکڑیاں لگ جائیں، ایسے مریں کہ سہرے فرشتوں کے ہاتھ میں، کسی کے ہاتھ میں پھولوں کے ہار ہو، کسی کے ہاتھ میں جنت کا پروانہ ہو. ایسی موت نہ مریں کہ اللہ تعالیٰ فرمائے دفع دور کر دو میری نظروں سے. علماء نے لکھا ہے دوزخ کا دوزخی لوگوں کا سب سے بڑا عذاب آگ نہیں ہے، دوزخی لوگوں کا سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ اللہ کے دیدار سے محروم ہے. اور جنت والوں کے لیے سب سے بڑی نعمت رب کو دیکھنا ہے، جب آنکھیں اللہ کو دیکھیں گے کہ سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندو تمہارا اب رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے. پھر اللہ فرمائے گا خوش ہو، راضی ہو؟ کہیں گے یا اللہ بہت راضی. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا جنت سے اعلیٰ چیز دے دوں، کہیں گے جنت سے اعلیٰ کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جاؤ میں راضی ہو گیا، اب کبھی ناراض نہ ہوں گا. اوپر کی جنت جنتان ذواتا افنان، نیچے کی جنت جنتان مدہمتان، جنت الفردوس فیہما عینان تجریان، نیچے کی جنت فیہما عینان نضاختان، جنت الفردوس فیہما من کل فاقیۃ زوجان، نیچے کی جنت فیہما فاقیۃ و نخل و رمان، جنت الفردوس متکئین علی فرش بطائنها من استبرق و جن الجنتین دان، نیچے والی جنت متکئین علی رفرف خضر و عبقری حصان، جنت الفردوس فیہن قاصرات الطرف لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان، نیچے والی جنت فیہن خیرات حصان، اوپر والی جنت کأنہن الیاقوت والمرجان، نیچے والی جنت حور مقصورات فی الخیام لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان، فبأی آلاء ربکما تکذبان. پڑھو سورہ رحمان، کیا میرا رب جنت بتاتا ہے، کیسے خوبصورت انداز میں بتاتا ہے. ہے ہے میں پڑا ہوا بتاتا ہوں، جو میں نے خواب میں جنت کو دیکھا میں وہ نہیں بتا سکتا، یہ میں پڑا ہوا بتا رہا ہوں، لیکن جو میں نے ایک دفعہ دیکھا میں اسے الفاظ نہیں ہے میرے پاس. تمہاری تیسری بنیاد آخرت ہے، اس پر ہماری زندگی چلتی ہے. بھائیو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ایک ایگریمنٹ ہے، یا اللہ تیری مان کے چلیں گے، تیرے حبیب کے طرز پر چلیں گے. تو اس ایگریمنٹ میں آج تک ہم سے ہوئی ہے بہت کھوٹ، آؤ سب سے پہلے تو توبہ کریں کہ یا اللہ آئندہ اس ایگریمنٹ کو نہیں توڑیں گے. اور اللہ ایسا کریم ہے وہ کہتا ہے تو ایک دفعہ توبہ کر تیرے پچھلے سارے معاف کر دوں گا. تو توبہ کی نیت کرتے ہو سارے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا، اللہ کا حبیب بھی خوش ہو جائے گا، اور اس مسجد کے فرشتے بھی خوش ہو جائیں گے، پوری ریڈنگ کی فضا میں نور پھیل جائے گا. ایک آدمی توبہ کرے نا تو ساتوں آسمان میں روشنیاں جل جاتی، اور اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، اعلان کرو اعلان کرو، آج ایک روٹھا ہوا بندہ اللہ سے صلح کر گیا. اور جب یہ ہزاروں کا مجمع توبہ کرے گا تو میرا اللہ کتنا خوش ہوگا، اللہ کا حبیب کتنا خوش ہوگا. آج جمعہ کی رات ہے، جمعہ کی رات پیر کی رات، اللہ کے حبیب کے سامنے امت کا عمل پیش کیا جاتا ہے، اللہ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، میرے حبیب کو کتنی ٹھنڈک ہوگی، میرا اللہ کتنا خوش ہوگا. تو جو آگے ٹی وی کے ذریعے سے سن رہے ہیں ان سے بھی کہتا ہوں، آپ سے بھی کہتا ہوں، آج میرے ساتھ توبہ کرو. کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر یہ سچی ہے تو اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں کے برابر ہوں، بارش کے قطروں کے برابر ہوں، سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں، درختوں کے پتوں کے برابر ہوں، ماضی حال مستقبل میں چلنے والے گھڑی کی ٹک ٹک کے ہر سیکنڈ کے برابر ہوں، اللہ نے معاف کر دیے، کر دیے، کر دیے،
اِنَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمِ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. اللہ سے اتنا نہ ڈرو کہ مایوس ہو جاؤ ساڑی تو بخشش ہی نہیں. کیوں؟ آؤ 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 تم توبہ کرو ہم معاف کریں گے. اور اللہ کی مثال دوں جو اللہ نے خود مثال دی. اللہ کہتا ہے میرے بندہ بندی اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دو, کوئی کر سکتا ہے اتنے گناہ؟ میرے رب کی عزت کی قسم فرشتے بھی گناہگار بن جائیں, ہم تو پہلے ہی گناہگار ہیں, جنات ہم سے زیادہ برائی کی طرف ہیں. فرشتے جن انسان مل کر قیامت تک گناہ کریں آسمان کی چھت کو نہیں جا سکتے. پر میرا رب کہتا ہے ریڈنگ کا ایک مرد, ریڈنگ لندن کی ایک عورت اتنے کرے کہ آسمان کی چھت کو لگائے, پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف تو کم سارے معاف کرو, بلا بلی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوتا. اس کے بعد ہماری زندگی کی دو بنیادیں ہیں جو میرے نبی سے آتی ہیں, ایک عبادت ایک اخلاق, ایک عبادت ایک اخلاق, ایک عبادت ایک اخلاق. عبادت میں نماز نہ چھوٹے, یہاں تک میری آواز جا رہی ہے جو سن رہے ہیں, نماز نہ چھوڑو, جیسے بھی آتی ہے پڑھو, نماز نہ چھوڑو, جہاں ہو پڑھو, جس جگہ پر ہو پڑھو, سفر میں ہو حضر میں ہو. جی پڑھی نہیں گئی, نہیں نہیں نہیں, محرم ابھی چل رہا ہے, کربلا کا زخم تازہ ہے, دنیا میں ظلم کی آخری تاریخ لکھی جا رہی ہے اور مظلومیت کی بھی آخری تاریخ لکھی جا رہی ہے. نہ ظلم ایسا کبھی ہوا نہ ہوگا, نہ مظلوم ایسے کبھی آئے نہ آئیں گے, نہ ظالم کبھی ایسے کسی نے دیکھے نہ سنے. اور نماز کا وقت داخل ہوا اور جناب عالی مقام امام نے زہیر سے فرمایا کہ ان سے کہو مجھے نماز پڑھنے دو, جنگ روکو. زہیر نے آگے بڑھ کر شمر سے کہا تھوڑی دیر جنگ روک دو, نماز پڑھنی ہے. اس نے کہا ہم نہیں روکیں گے. حسین ابن نمیر ایک کوفی سردار کہنے لگا تمہاری نماز ہوتی نہیں. زہیر نے فرمایا لعنت ہے تم پر, تمہاری نسلوں پر, جس گھر کی طفیل نماز ملی ان کی نہیں ہوتی تو پھر کس کی ہوتی ہے؟ انہیں واپس آ کے فرمایا حضور وہ نماز کی اجازت نہیں دے رہے. کفر نماز تو نہیں چھوٹ سکتی, چونکہ ریڈنگ والوں کو پیغام دینا ہے کہ نماز کسی حال میں نہیں چھوٹ سکتی. پوری امت کو اللہ کی قسم حسین نماز نہ پڑھتے کوئی فرق نہیں پڑنا تھا ان کی ذات تک. ان 72 یہ جنگ سے تھوڑی دیر پہلے آنکھ لگ گئی, بیٹھے بیٹھے آنکھوں ہی تو ہنسنے لگے. تو بہن زینب نے پوچھا حضرت علی کی فصاحت بیٹی کو ملی, حضرت علی کی فصاحت بیٹی کو ملی زینب کو. بہن نے پوچھا کیا ہوا, یہ کوئی ہنسنے کا موقع ہے؟ ہاں ابھی خواب میں اللہ کے نبی کو دیکھا, فرما رہے ہیں بیٹا میں لینے کے لیے آ چکا ہوں, میں آ گیا ہوں, تیاری کرو. حضور میں سلمہ سوئی ہوئی تھی, 61 ہجری عصر کے وقت قریب اللہ سوئی ہوئی تھی, آنکھ دیکھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, داڑھی میں مٹی, سر میں مٹی, چہرہ پیلا زر. یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان, کیا ہوا؟ کہا حسین کا قتل دیکھ کے آ رہا. ہاں اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہاں تک جانے کا پیغام موجود ہے. اولاد کو ذبح کروانا آسان کام ہے جبکہ بچانے میں ایک لفظ لگتا ہو, ایک لفظ, ایک لفظ. ہم جھوٹ بول کے پاؤنڈ بچائیں, جھوٹ بول کے دھوکہ دے کے ایمان کا سودا کریں. حسلی نے فرمایا, حسلی نے فرمایا لا تبع آخرتک بدنیا بل بع دنیاک بآخرتک. اپنے بچوں کو وصیت نامہ لکھوایا, اس وصیت نامے کا صرف ایک جملہ میں نے آپ کو بتایا ہے, چند الفاظ اور پڑھوں. احی قلبک بالموعظہ ونورہ بالحکمہ وقوہ بالزہد وذللہ بالموت وقررہ بالفناء وحذره وصولة الدهر وتقلب الليالي والأيام وأعرض عليه أخبار الماضين وسر في ديارهم وانظر في آثارهم أين حلوا فإنك ترى قد انتقلوا من دار الغرور ونزلوا في دار الغربة فإنك صرت كأحدهم. اب میں آخری جملے کا ترجمہ کرتا ہوں. پہلا صرف اس کی چاشنی اتنی تھی, آپ اس کا مٹھاس لیتے رہو, ترجمہ بے شک نہ پتہ ہو. فلا تبع آخرتک بالدنیا, میرے بچوں ایک دن ایسا آئے گا
ایک طرف آخرت ہوگی، ایک طرف دنیا ہوگی. آخرت بچاؤ تو دنیا جاتی ہے، دنیا بچاؤ تو آخرت جاتی ہے. تو آخرت کو بچا لینا، دنیا کو جانے دینا. ولا تب دنیا کب ولا تب آخرت کب دنیا بے دنیا کب آخرت ولا تب آخرت کب دنیا. دنیا چھوڑنی پڑے چھوڑ دینا، چونکہ موت چھوڑا دیتی ہے. آخرت نہ چھوڑنا، آخرت نہ چھوڑنا. باپ کی وصیت کو پانی پلایا جا رہا ہے. ایک بول پہ ساری نسل بچ سکتی ہے. جان بچانے کے لیے تو کلمہ کفر بھی جائز. وہ کلمہ کفر تو نہیں تھا یزید کی بیعت کر، لیکن ابو بکر بن علی وہ سر اڑا. حضرت علی کے حسین کے بھائی، حضرت علی کی دوسری بیویوں سے محمد بن علی وہ سر اڑا، عثمان بن علی وہ سر اڑا، عباس بن علی وہ سر اڑا. چار بھائی تو پہلے سر اڑوا کے گئے، پانچواں حسین کا سر اڑا ہے. حسن کے بیٹے قاسم، عبداللہ، ابو بکر بن حسن، تینوں کے سر نیزے پہ. اپنے بیٹے علی الاکبر، علی الاصغر، عبداللہ بن حسین، تینوں کے سر نیزے پر. مسلم بن عقیل کے دو بیٹے عبداللہ عبد الرحمن، دونوں کے سر نیزے پر. عبداللہ بن جعفر کے دو بیٹے عون اور محمد، دونوں کے سر نیزے پر. مسلم بن عقیل کے بیٹے موسیٰ، یحییٰ، جعفر، عثمان، چاروں کے سر نیزے پر. یہ اہل بیت کے سر کٹ کٹ کے نیزے پہ جا کر تم ریڈنگ والوں کو پیغام دے رہے ہیں کہ دنیا کے لیے دھوکہ نہ دینا، جھوٹ نہ بولنا. کاغذات بنانے کے لیے ہمارے پاکستانی انڈین کتنا جھوٹ بول رہے ہیں، کتنے دھوکے کر رہے ہیں، کتنی یہاں کی لڑکیوں سے فراڈ کی پیپر شادیاں کر کے کاغذات بنانا چاہتے ہیں، ٹیکس بچانے کے لیے کتنا جھوٹ بولتے ہیں. مسلمان جان کے سودے کرتا ہے، آخرت سامنے ہے. برٹش پاسپورٹ ملنے سے جنت نہیں ملے گی، اللہ کے راضی ہونے سے جنت ملے گی. اور روٹی صرف برطانیہ، اگر تمہارے پاس کاغذات نہیں ہیں میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں، دھوکہ نہ دو، واپس چلے جاؤ، اپنے دیش چلے جاؤ، اللہ رزق وہاں بھی دے گا. جو چونٹیوں کو نہیں بھولتا تمہیں بھول جائے گا، خنزیر جیسے ناپاک جانور کو نہیں بھولتا تمہیں بھول جائے گا، سانپ کو کھلاتا ہے تمہیں بھول جائے گا، بچھو کو کھلاتا ہے تمہیں بھول جائے گا، چوہے مچھر مکھی کو کھلاتا ہے تمہیں بھول جائے گا. مسلمان دھوکا نہیں دیتا، مسلمان دو نمبری نہیں کرتا، مسلمان ظلم نہیں کرتا، مسلمان ہیرا پھیری نہیں کرتا، جان کے سودے کرتا ہے ایمان بچا کر. یہ کہانی ہر سال چڑھتا ہے، ہمارا سال رونے سے شروع ہوتا ہے. یکم محرم کو حضرت عمر قبر میں جا رہے ہیں اور دس محرم کو اہل بیت کے سر نیزوں پہ چڑھ رہے ہیں. اے ہائے ہائے، جب کوفی لشکر نے بچیوں کو پکڑا اور گھسیٹا تو حضرت زہرم نے پیچھے مڑ کے دیکھ تو سب کے سر کٹے ہوئے نیزوں پہ چڑھے ہوئے تھے اور جسم بغیر سر کے مٹی میں تھے. تو حضرت زینب نے فرمایا وا محمد، وا محمد، اے محمد، یا رسول اللہ، اے ہمارے دادا نانا، او تو سیاج حسین کی بارات ہے. هذا حسین بالعراء مزمل بالدماء مقطع الاعضاء. آج حسین نے سرخ جوڑا پہنا ہوا، کہاں سے بنوایا؟ اپنے ہی لہو کی تاروں سے بنوایا ہے. آج اس نے سہرے سجائے ہوئے. یہ سہرے کہاں سے لیے؟ کون سی پھولوں کی دکان؟ نہیں، اپنی بوٹیوں کے سہرے بنائے گئے ہیں. اولادوں کا سبایا، بناتوں کا سبایا، آج آپ کی بیٹیاں قید میں. ذریتوں کا مقتلہ، اولاد آپ کی یہ ذبح ہو کے نیزوں پہ چڑھ چکی ہے. تصفی علیہ الریاح، کوفیوں نے کفن نہیں دینے دیا تو ہوا نے مٹی اڑا کے ان کو اپنا کفن پہنا دیا ہے. یا اپنی تاریخ کو آگ لگا دو، اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، اللہ کی جہنم کو پانی سے بجھا دو. کربلاؤں میں سر دینے والوں کو پاگل پن کا فتویٰ
دے دو. یزید شمر ابن زیاد کو اپنے ہیرو بنا لو، پھر جاؤ جو مرضی کرو، شرابیں بیچو، سور بیچو، دھوکے دو، فراڈ کرو، جو مرضی کرو، لیکن اگر تم اللہ کی جنت کو آگ نہیں لگا سکتے، اللہ کی جہنم کو نہیں بجھا سکتے، کربلاؤں کے شہداء کو پاگل نہیں قرار دے سکتے، یزید شمر جیسوں کو تم ہیرو قرار نہیں دے سکتے، تو کیوں اس راستے پر چلتے ہو جس کے آگے شمر کھڑا ہوا ہے؟ کیوں نہیں اس راستے پر چلتے جس کے آگے حسین کھڑا ہوا ہے، ابو بکر، عمر، عثمان اور علی کھڑے ہوئے ہیں؟ کیا پیسہ ہی سب کچھ ہے؟ کیا مال بنانا ہی سب کچھ ہے؟ ایک بول پر نسل بچے اور نہ وہ گیسر ہو. ہے ہے ہے، جب اپنے بچے ذبح ہو رہے تھے تو فرماتے تھے الحق بے آبائک، الحق بے آبائک، یا بچہ اپنے باپ دادا سے مل لے، ایک دفعہ تھوڑا سا پیمانہ چھلکا ہے. جب عبداللہ شہید ہوئے، آخری وقت آ گیا تھا، اکیلے رہ گئے تھے، ایک بچہ عبداللہ 2 سال کا، ان کو تقدیر ابھی اور امتحان لینا چاہتی تھی اور ریڈنگ والوں کو بتانا چاہتی تھی کہ تم کون سے مسلمان ہو، کہاں سے یہ اسلام لے کر آئے ہو جس میں فراڈ بھی ہے، جھوٹ بھی ہے، دھوکا بھی ہے، گالی بھی ہے، ذلیل کرنا بھی ہے. بلوا لیا اس کو کہ میں اس کو پیار کر کے جاؤں، اٹھنے سے پہلے اس کو بلوا لیا، تھکے پڑے تھے. تو عبداللہ آ گئے 2 سال کے، تو ان کو سینے سے لگا کے ماتھا چونک کے یہاں بٹھا لیا. ان کو خیال تھا اس بچے کو کوئی کیا کہے. کوفی لشکر سے ایک سپاہی تھا ابن الموقت، اس نے تیر جوڑ کے جو پھینکا مارا ہے تو کہیں ادھر ادھر چلا جاتا، پر ابھی امتحان اور تھا، وہ تیر سیدھا عبداللہ کے گلے کے پار ہو گیا. ہوئے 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 ہوئے، یہاں دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں. تو عبداللہ کا خون اپنے ہاتھوں میں ایسے بھر لیا، پھر یوں آسمان کی طرف اٹھا، اے تو راضی ہے تو مجھے کوئی کی، تو راضی ہے تو لیتک تحلو والحیاۃ مریرۃ ولیتک ترضی والانام غضاب ولیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب ولیت الشرابی من ودادک صافیہ وشربی من ماء المعین السراب اذا صح منک البد فالکل هین وکل الذی فوق التراب تراب ورضوان من اللہ اکبر. مسلمان دھوکہ نہیں دیتا، مسلمان جھوٹ نہیں بولتا، مسلمان فراڈ نہیں کرتا، لیکن میں رو کے کہہ رہا ہوں یورپ میں ہر ملک میں سب سے بڑا فراڈ مسلمان کر رہا ہے، سب سے بڑا جھوٹ مسلمان بول رہا ہے، سب سے بڑا دھوکے باز مسلمان ہے، پیپر کی خاطر لڑکیوں کی زندگیاں برباد کرنے والے مسلمان ہیں، ٹیکس چرانے والے مسلمان ہیں. یہاں کا آبائی آدمی ٹیکس دیتا ہے چاہے تھوڑی سی تنخواہ بھی ہو، اور تم ہزاروں کماتے ہو اور جھوٹ بول بول کے پیسے بچاتے ہو. آگ لگا دو اس دولت کو جس کے پیچھے جھوٹ بولنا پڑے، جس کھیت سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشائے گندم کو جلا دو. جو دنیا میرا ایمان بگاڑے، جو دنیا مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونے والے دن رسوا کر دے، مجھے نہیں چاہیے، مجھے نہیں چاہیے. میں سچ کا ساتھی ہوں، مجھے سچ بولنا ہے، میں جھوٹ نہیں بول سکتا. میرے نبی کی زندگی کے 2 پلر عبادت، نماز نہ چھوٹے، نماز نہ چھوٹے، نماز نہ چھوٹے. میرے نبی کی زندگی کا 2 پلر سچائی، اخلاق، درگزر، محبت، الفت. خامن بیوی کو عزت دے، بیوی خامن کو عزت دے.
ماں باپ اولاد کو عزت دیں، اولاد ماں باپ کو عزت دے۔ اپنے نبی، اگر اپنے گھروں کو جنت بنانا ہے تو نبی والے اخلاق سیکھو، اور نبی والے اخلاق کا ایک لفظ بتاؤں، وہ برداشت ہے، برداشت ہے، برداشت ہے، وہ صبر ہے، وہ صبر ہے، وہ صبر ہے۔ میاں بیوی کی لڑائی نسلوں کو برباد کر دیتی ہے۔ بیویوں پہ زیادتی مت کرو، بیویاں خامدوں پہ زیادتی مت کریں۔ میرے نبی نے فرمایا بدترین ہیں وہ انسان، ان انسانوں میں کوئی خیر نہیں جو عورتوں کو مارتے ہیں، اور عورت سے فرمایا جس سے اس کا خامد ناراض ہوا، کسی عذر شرعی کی وجہ سے، ظلم کی وجہ سے، عذر شرعی کی وجہ سے ناراض ہوا اور اس نے اسے راضی نہ کیا تو اللہ کی ساری رحمتیں اس سے دور ہو جائیں گی۔ اپنے گھروں کو جنت بناؤ۔ گھر جنت پیسے سے نہیں بنتے، پاؤنڈ ڈالر سے نہیں بنتے، نبی والے اخلاق سے بنتے ہیں۔ ماں باپ کو عزت دو، بیوی خامند کو عزت دے، خامند بیوی کو عزت دے۔ کوئی ایک تپ جائے تو دوسرا چپ کر جائے، ایک چپ کرے تو دوسرا اس کو دیکھ کے چپ کر جائے۔ ساری لڑائیاں تو بول کی ہیں، سارے جھگڑے تو بول کے ہیں۔ ایک بات میری لے لو، ایک بات اگر گھروں کو جنت بنانا، ایک بات صرف، کہ برداشت کرنا سیکھو، بولو مت۔ میری بیوی نے بےزتی کر دی، میرے خامن نے میری بےزتی کر دی، اللہ کی قسم ذلت میں عزت چھپی ہوئی ہے۔ دانے کو درخت بننے کے لیے مٹی میں چھپنا پڑتا ہے، مٹی میں ذلیل ہونا پڑتا ہے، پھر جا کر وہ درخت بنتا ہے۔ اگر تم لوگوں میں محبوب بننا ہے، تم چاہو کہ تمہاری بیوی تم سے محبت کرے، بیوی چاہے خاوند مجھ سے محبت کرے، اولاد چاہے ماں باپ محبت کرے، ماں باپ چاہے اولاد محبت کرے، ایک دوسرے کو برداشت کرو، ایک دوسرے کو برداشت کرو، در گزر کرنا سیکھ لو۔ اور میرے حبیب کا فرمان، اے معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہا جی کیا؟ تو مجھے دیکھو، آپ نے کہا یہ، اے معاذ زبان قابو میں رکھنا، یہ سارا دین کیا مطلب ہے؟ جو زبان پہ قابو رکھے گا سارا دین اس کا بچ جائے گا، جو زبان پہ قابو نہیں رکھے گا سارا دین ضائع ہو جائے گا۔ غصے کو برداشت کرنا سیکھو، ایک دوسرے کی تعریف کرنا سیکھو۔ کسی کی بیٹی کو بہو بنا کے گھر لائے ہو، اسے وہ عزت دو جو اپنی بیٹیوں کو دیتے ہو۔ ایک عورت جب ماں ہوتی ہے تو وہ بچھ جاتی ہے، قربان ہوتی ہے۔ وہی عورت جب ساس بنتی ہے تو اس کے اندر زہر بھر جاتا ہے۔ ایک مرد جب باپ ہوتا ہے، ساری رات جاب کر کے بچوں کو روٹی کھلاتا ہے، وہ جب سسر بن جاتا ہے تو اس کے اندر ایک نفرت بھر جاتی ہے۔ یہ میرے نبی نے سسر بن کے دکھایا۔ آپ اپنی بیٹی کے گھر آئے، فاطمہ پریشان، بیٹی کیا ہوا؟ کہ میری اور علی کی لڑائی ہو گئی۔ کہا اچھا، کدھر ہے علی؟ یہ نہیں پوچھا کیوں ہو گئی، بس کدھر ہے علی؟ کہا جی باہر چلے گئے۔ آپ پیچھے نکلے، ڈھونڈا، مسجد میں سوئے ہوئے تھے، ان کو اٹھایا، ابو تراب اٹھو، یہاں یہ لقب آپ کو ملا ہے۔ گھر میں آئے اور ایسے لیٹ گئے، ادھر علی کو لٹایا، ادھر فاطمہ کو لٹایا، علی کا ہاتھ اپنی ناف پہ رکھا، پھر علی کے ہاتھ پر فاطمہ کا ہاتھ رکھا اور ان کے اوپر اپنا ہاتھ رکھا، پھر فرمایا اب دونوں میرے سامنے کہو کہ ہماری صلح ہو گئی ہے۔ تو دونوں نے کہا جی صلح ہو گئی۔ تو آپ باہر نکلے بڑے خوش خوش، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ تو بڑے خوش نظر آ رہے ہیں۔ کہا میں علی و فاطمہ کی صلح کرا کے آ رہا ہوں۔ یہ سسر کا کردار ہے، یہ سسرال کا کردار ہے۔ لیکن میں درد سے کہہ رہا ہوں کہ ساس اور سسر ایک زہر کا رشتہ بن گیا ہے، بہو ایک ذلیل رشتہ بن گیا ہے۔ جیسے تم اپنی بیٹیوں کے لیے چاہتے ہو کہ کسی کے گھر جائیں تو سکھ سے رہیں، جس کی بیٹی لاتے ہو اس کو بھی سکھ دو۔ اور بیٹیوں سے بھی کہتا ہوں، جس گھر میں جاؤ جاتے ہی ماں باپ سے جدا کرنے کی اسکیمیں نہ چلاؤ،
بلکہ گھر کے لیے راحت بنو، رحمت بنو۔ میرے نبی والی زندگی پڑھو، اللہ کے واسطے پڑھو۔ کیا آپ اپنے گھر میں زندگی کیسے گزارتے تھے؟ ایک صحابی ہیں ابو دجانہ، جنگ بدر سے لے کر آخری حج تک اللہ کے نبی کے ساتھ رہے، بڑے صحابہ میں ہیں، لیکن فرماتے ہیں لوگوں میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل یہ ہے کہ میں نے اپنی زبان سے آج تک کسی کو دکھ نہیں دیا اور میرے دل میں کسی کا بغض کوئی نہیں ہے۔ اگر اپنے نبی کے اخلاق بنانے، دو چیزیں لے لو، زبان سے دکھ نہ دو، دل میں بغض نہ رکھو۔ ایک لطیفہ بھی سنا دیتا ہوں، اور ہے بھی لطیفہ بھی ہے، قصہ بھی ہے، ہمارے گھر کا ہے۔ ہماری دھوبن تھی ایک، ماسی شریفہ، مرحوم مر گئی، وہ آئی ایک دن میری بہن کے پاس، کہنے کہ بی بی میری یہ نو میرے نال بڑا لڑ دیا، میں نے کوئی تویت دے ساری میری یہ نوکر بن جانا۔ لڑتی وہ خود تھی، لڑتی خود تھی، تو میری بہن کو پتہ تھا، تو اس نے کاغذ لیا، اس پہ کوئی لکیریں لگا کے اس کو سے رول کیا، پھر ان کا ماسی شریفہ جس لیے تیری لڑائی ہوئے نا تو اے تعویز ایتھے رکھنا ہے، تو انہوں ڈگڑ نہیں دے ہونا، جے اے ڈگ گیا تیری لڑائی نہیں مکنی۔ اب ہمارے ملک میں تعویز کا بڑا ایک اعتقاد ہے، جو صحیح ہیں تعویز ہو تو اثر کرتے ہیں، لیکن دو نمبر بھی بہت زیادہ ہے۔ تو اب اس نے کیا طریقہ کیا، میری بہن نے اس کو چپ کرانا چاہا، چونکہ لڑائی تو بولنے سے ہوتی، اور وہی لڑتی تھی زیادہ۔ ایک ہفتے بعد آئے، کہنے لگی بی بی تو میں نے کیڈا چنگا تویز دیتا، میری تو لڑائی مک گئی، کیوں؟ ماسی شریفہ جی چپ ہو گئی، لڑائی کتنے ہو۔ تو ہر جگہ میں نے یہ تعویذ دیا ہے، یہ میں تعویذ آپ کو دے کے جا رہا ہوں، اور جو یہ سن رہے ہیں کیمرے سے ان کو بھی یہ تعویذ دے رہا ہوں کہ جب لڑائی ہونے لگے میرا یہ تعویذ یہاں رکھ لینا، آپ کا گھر جنت بن جائے گا۔ چپ رہنے میں عزتیں چھپی ہوئی ہیں۔ تو میرے بھائیو، میرے نبی کی زندگی کو اتنا لمبا چوڑا کام نہیں، عبادت، نماز نہ چھوٹے، روزہ، پیسہ ہے زکوٰۃ، معاملات میں سچائی ہو، جھوٹ نہ بولو، دھوکہ نہ دو، خاص طور پر ٹیکس بچانے کے لیے دو نمبری نہ کرو، پیپر بنانے کے لیے دو نمبری نہ کرو، نہیں بنتے واپس چلے جاؤ، یہاں کی بچیوں سے کھیلو مت کہ پیپر بنانے کے لیے شادیاں کر رہے ہو۔ احسان دانش مرحوم بڑا شاعر گزرا ہے، اس کی کتاب ہے زندگی، اس نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ انگریز کے دور میں دلی میں ایک جیب کترا تھا، اس کے چیلے تھے، شام کو لاتے تھے اپنی اپنی دہاڑی، تو ایک چیلا 2 روپے لے کر آیا، تو گرو نے کہا بے وقوف سارے دن کی کمائی 2 روپے، تو اس نے کہا استاد جی آج بڑا موٹا مال کمایا تھا لیکن پھر واپس کر دیا، یہ 2 روپے اپنے کے کس کا ہیں۔ اس نے کہا کیا ہوا؟ کہا ایک انگریز کی جیب کاٹی تھی اور بڑے پیسے تھے، لیکن جب میں 4 قدم چلا تو مجھے خیال آیا اگر قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو گلہ دے دیا کہ آپ کے امتی نے میرے امتی کی جیب کاٹی تھی، تو میرے نبی کو میری وجہ سے کتنا شرمندہ ہونا پڑے گا۔ تو میں نے جا کر وہ اس کو بٹوا واپس کر دیا، اور یہ 2 روپے اپنے کے کھسکائے ہیں، تو وہ کہنے لگا بیٹا یہ 10 روپے تیرا انعام ہے۔ تو بھائیو، وہ جیب قطرے جتنا ایمان تو بنا۔ یہ لوگ تمہیں کتنے نفع پہنچاتے ہیں، انہیں کو تم دھوکہ دیتے۔ کوئی لولا لنگڑا بن کے مفت کے وظیفے لے رہا، کوئی مصنوعی لڑائی کر کے کونسل سے گھر لے رہا ہے، کیوں ایسا ظلم و ستم کرتے ہو؟ کیوں اسلام کے نام پہ دھبا اور داغ بنتے ہو؟ سچائی کا ساتھ نہ چھوڑو، کمائیوں میں حلال لاؤ، اللہ رزاق ہے، دروازے کھولیں گے۔ ہر مہینے تبلیغ میں 3 دن جاتے رہو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کو اونچا کرے گا۔ اور یہ اب جو چھٹیاں آ رہی ہیں کرسمس کی، اس میں جو نوجوان جو بھائی تیار ہوں، یہ 10 دن کی چھٹیاں ہیں، وہ کھڑے ہو کے اپنا دیدار کرا دو کہ انشاءاللہ اللہ کا دین سیکھنا ہے، نبی کا فرمان دنیا میں پہنچانا ہے۔ جو بھائی تیار ہوں 10 دن کے لیے کھڑے ہو جائیں کہ چھٹیاں انشاءاللہ تبلیغ میں، چھٹیاں تبلیغ میں، اتنے کھڑے ہو کہ ہمیں نام لکھنے بھی بھول جائیں۔ ہاں جی، ہر جگہ بہت لوگ کھڑے ہوئے ہیں،
بہت لوگ کھڑے ہیں, تم بھی اتنے کھڑے ہو جاؤ کہ پھر لکھنا ہی نہ پڑے, بس اللہ لکھے. چھٹیاں تبلیغ میں انشاءاللہ, چھٹیاں تبلیغ میں, ساری چھٹیاں تبلیغ میں انشاءاللہ, ساری چھٹیاں تبلیغ میں. یا کم از کم 3 دن بھی لگا لیں وہ بھی کھڑے ہو جائیں, جو 3 دن لگائیں گے وہ بھی کھڑے ہو جائیں, جو چھٹیاں میں 3 دن لگائیں گے وہ بھی کھڑے ہو جائیں. وہ تھوڑے بیٹھنے دے پیر ٹوٹے ہوئے ہیں, وہ تسی بھی کھلو ہو جاؤ ماشاء اللہ جی, بیٹھ جاؤ بھائی, بیٹھ جاؤ بھائی, اللہ قبول کرے, اللہ قبول کرے. تبلیغ بہت عظیم کام ہے, اس میں وقت دیا کرو, بہت نفع ہوگا. چلو بھائی درود شریف پڑھو. اللهم لك الحمد كما انت اهله, فصل على محمد كما انت اهله, وفعل بنا ما انت اهله, انك اهل التقوى واهل المغفره. اے ہمارے رب, ہم نے یا اللہ تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھے, تو نے روکا ہم کوئی نہ روکے. اے میرے مالک, جیسے معصوم بچہ ماں باپ سے بچھڑ کر پارا پارا ہو جاتا ہے, اے میرے رب تجھ سے دور ہو کر ہم بھی پارا پارا ہو گئے ہیں. اے میرے مالک, نہ کوئی راستہ نظر آتا ہے, نہ کوئی راہبر نظر آتا ہے. اے میرے مولا, ہم یا اللہ تیرے گھر میں جمع ہو کر, تیرے گھر میں جمع ہو کر تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ دے کر تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں, جھولی پھیلاتے ہیں. تو ہمارا بن جا, تو ہمارا بن جا, تو ہمارا بن جا, ہمارا بن جا. ہمارے دل اس قابل نہیں ہیں کہ یہ تیری محبت کا عرش بنے, پر یا اللہ تو اس قابل ہے, تیری رحمت تو اس قابل ہے کہ ان گندے دلوں کو تو دھو دے, دھو دے, دھو دے, اور انہیں اپنی محبت کے لیے قبول کر لے, کر لے, کر لے. میرے مالک, دھکے کھاتے کھاتے عمر گزر گئی, نیک بننے کی طلب میں دھکے کھاتے کھاتے عمر گزر گئی. اے مولا بہت کوشش کی پر جیسے تو چاہتا ہے ویسے نہیں ہو سکا, ویسے نہیں بن سکے. اے میرے مالک, ہمارے لیے گنجائش رکھنا کہ ہمارا زمانہ تیرے نبی سے بڑے دور کا زمانہ ہے. ان لوگوں نے تو ہر طرف تقویٰ دیکھا تھا, ہمارے طرف تو دیکھ تو صحیح, پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے, کس قدر گناہ ہی گناہ پھیلے ہوئے ہیں. یا اللہ, ایک قدم تیری طرف چلتے ہیں 10 قدم پیچھے جا گرتے ہیں. صبح توبہ کرتے ہیں شام ٹوٹ جاتی ہے, شام کرتے ہیں صبح ٹوٹ جاتی ہے, پر میرے بخش تیری رحمت کے سامنے ہمارے گناہوں کی بھلا کیا حیثیت ہے. اے میرے آقا, پہلے لوگ آئیں گے تو ان کے پاس تو بڑا تقویٰ ہوگا, بڑے عمل ہوں گے, بڑی نیکیاں ہوں گی. جب ہم آئیں گے تو ہم تو یا اللہ خالی ہاتھ ہوں گے, ہماری تو جھولی بھی پھٹی ہوگی, کشکول بھی ٹوٹا ہوگا, کہیں چھپنے کی جگہ بھی نہ ملے گی کہ کہیں چھپ چھپا کے گزر جائیں. اے میرے رب, اے میرے رب, بس ہمیں ایک تیری رحمت کی آس ہے اور ایک تیرے حبیب کے فرمان کی آس ہے, کہ تیرے حبیب نے ایک دن فرمایا تھا, میرا جی چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو دیکھوں. صحابہ نے عرض کیا, رسول اللہ ہم آپ کے بھائی ہیں. میرے مولا, میرے مولا, تجھے تیرے حبیب کی تمناؤں کا واسطہ. یا اللہ, یا اللہ, یا اللہ, تیرے محبوب نے فرمایا تھا نہیں تم میرے صحابہ ہو, میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں اور میرا کلمہ پڑھیں گے. ہم نے نہیں دیکھا تیرے حبیب کو, ہم نے نہیں دیکھا قرآن اترتے کو, ہم نے تو چاروں طرف ننگ ہی ننگ دیکھا ہے, چاروں طرف گناہوں کی منڈیاں آباد دیکھی ہیں, چاروں طرف گٹر ہی گٹر ہیں, اور چاروں طرف میرے مولا دلدل ہی دلدل ہے. یا اللہ, تیرے حبیب نے ہمیں بھائی کہا تھا. اے میرے آقا, تو نے تو اپنے نبی سے وعدہ کیا تھا تجھے تیری امت کے بارے میں خوش کر دوں گا, ہم ان کے امتی بھی ہیں اور انہوں نے ہمیں اپنا بھائی بھی فرمایا ہے. یا اللہ, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے لیکن تو نے ہمیں آگ میں ڈالا. تیرے نبی کو تکلیف ہوگی, تیرے نبی کو تکلیف ہوگی. میرے اپنے نبی کو تکلیف سے بچانے کی خاطر ہمیں معاف کر دینا. یا اللہ, ہماری مثال اس بچے کی ہے جو کاغذ پہ الٹی سیدھی لکیریں لگا کر اپنی اماں سے پوچھتا ہے, اماں میں نے یہ کتنا اچھا لکھا,
डैड मैंने ये कितना अच्छा लिखा। माँ बाप को पता होता है उल्टी सीधी लकीरें। वो कहते हैं मेरे बच्चे तुमने तो कमाल कर दिया, तुमने तो बहुत अच्छा लिखा। मेरे मोलो जिंदगी भर कोशिश की, जिंदगी की किताब में कुछ हर्फ लिखे लेकिन मेरे आको पीछे मुड़ कर देखते तो उल्टी सीधी लकीरों के सिवा कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं। तूने अगर देख लिया तो हम मारे गए, तूने इम्तिहान में डाला तो हम मारे गए। मेरे आका, ऐ माँ से ज्यादा प्यार करने वाले, बाप से ज्यादा शफकत देने वाले, हमारी जिंदगी भर के उल्टी सीधी लकीरों पर तू भी कहनो शाबाश, बहुत अच्छा किया। हम तेरी रहमत के उम्मीदवार हैं हमेशा, हम तुझसे डरे भी लेकिन तेरी रहमत को हमेशा गालिब रखा है। कभी तेरी रहमत से ना उम्मीद नहीं हुए। हमारे पास जन्नत में जाने के लिए एक अमल कोई नहीं है, एक अमल कोई नहीं है। तेरी आस है, तेरे हबीब की शफाअत है, इस दो के अलावा हम खाली फकीर हैं। हमारी औरतें फकीर हैं, हमारे मर्द फकीर हैं, हमारे बच्चे फकीर हैं, हमारी बच्चियां फकीर हैं, हमारे अरब अजम काले गोरे सब फकीर हैं। तेरे हबीब की उम्मत पे आज बड़ा फकर आया है, ना तुझे जाना ना तेरे हबीब को जाना। ए हमारे रब मेहरबानी करना, आज फैसला कर दे, कह दे जाओ मैंने माफ कर दिया। कह दे ना, कह दे मेरे अल्लाह, कह दे, कहीं कहना फिर भी कह दे जाओ मैंने माफ कर दिया। तेरे खजाने कोई घट जाएंगे, तेरी जन्नत तो इतनी बड़ी है कि किसी कोने में डाल दे तो कोई पता ही नहीं चलेगा कि हमारे जैसे भी गुनहगार आ गए। और या अल्लाह तुझे चैलेंज कौन कर सकता है, तुझे पूछ कौन सकता है। तू पहले लोगों को नवाजेगा उनके तकवे पर, अमल पर, हमें हमें नवाज दे, हमें अपनी खातिर नवाज दे, हमें अपनी खातिर माफ कर देना। मेरे आका, मेरे मौला, ए मोहम्मद मुस्तफ़ा के रब, ए मूसा करीम के रब, ए इब्राहिम खलील के रब, ए ईसा रूह के रब, ए कुल कायनात के रब, ये छोटा सा मजमा तेरे आगे रो रहा है, आंसू बहा रहा है, और तुझे मिंबर पर बैठने वाला तो दावा नहीं कर सकता कि तेरे लिए आंसू हैं, लेकिन ये जो नीचे रो रहे हैं इन्हें तो जानता भी कोई नहीं है, ये तो तेरी ही मोहब्बत में शौक में खौफ में रो रहे हैं। या अल्लाह कोई एक आंसू तो पसंद फरमा, कोई एक तो पसंद फरमा, कोई एक हाय तो पसंद फरमा, और उस पर सबको माफ फरमा दे। जहां तक मेरी आवाज जा रही है, जिन्होंने हाथ उठाए हुए हैं अल्लाह, ऐ सखियों के सखी, ऐ दो जहान के वाली, ऐ करीम, ऐ रहीम, ऐ हनान, ऐ मन्नान, ऐ हमारे रब, या अल्लाह हमें भी तेरे ऊपर दावा है कि हमारा भी तू है। पहलों का तो तू था ही था, वो थे ही बड़े मुत्तकी, लेकिन हमारा भी तू ही है, तू ही है, तू ही है। ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक, ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक, ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक। وصلى الله تعالى على النبي الكريم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.